सहर व इसरार का सिलसिला खास, रोंगटे खड़े कर देने वाली दास्तान, कदम कदम एक मंजर हैरत अशां, लम्हा लम्हा रंग बदलते अतवार, गुनाह की दासियों की मस्तियां, हिर्सो हवस के पुजारियों के चमत्कार, एक पुर इसरार मूर्ति के हसूल की खातर होने वाले खौफनाक मार्के का अहवाल, एक चौंका देने वाली अछूती कहानी खबीस। मैंने उसको रस्सियों की बंदिश से आज़ाद कर दिया और एक लम्हे तक वो अपनी कलाई सहलाती रही और फिर उठकर खड़ी हो गई। लेकिन अगर मैंने उसे थाम ना लिया होता तो शायद लड़खड़ाकर गिर गई होती। आहिस्ता से सहारा देकर मैंने उसे बिस्तर पर लिटा दिया। और मैं इस वक्त कहाँ हूँ? उसने पहली बार अतराफ पर एक तायराना नज़र डाली और फिर कहा, ये जगह यकीनन हसीन और आरामदा है। तुम्हें यहाँ कौन लाया? मैंने खुश्क लहजे में सवाल किया। तुम शायद भूल रहे हो कि हमारे दरमियान क्या रिश्ता है, उसने अंगड़ाई लेकर जवाब दिया। और हमने वालदैन से छुप कर शादी की है और तुम मुझे अच्छे लगे थे, इसलिए मैंने इनकार नहीं किया। वरना क्या? इतने दूर क्यों खड़े हो? मेरे करीब क्यों नहीं आते? वो कदरे लिझा कर बोली, आज हमारी सुहाग रात है और इस वक्त रात नहीं, सुबह के 10 बज रहे हैं। हैरत है, अभी 1-2 घंटे पहले ही तो रात ही थी। उसने हैरत का इजहार किया। वो अभी तक नशा आवर शय के ज़ैर असर नजर आ रही थी और मेरा ख्याल है कि मैं तुम्हें आज पहली बार देख रहा हूँ। इस ख्याल से कि कहीं किसी खुफिया निज़ाम के तहत हमारी गुफ्तगू ना रिकॉर्ड हो रही हो, मैंने कदरे ऊंची आवाज़ में कहा। बहरहाल मैं अब तुम्हारी हूँ, सिर्फ तुम्हारी। और उसने दोबारा उठने की कोशिश की और लड़खड़ाती हुई खड़ी हो गई। मुझसे नफरत का इजहार ना करना, वरना मैं बर्बाद हो जाऊंगी। और तुमने अभी तक मुझे अपना नाम नहीं बताया, मैंने सवाल किया। मेरा नाम अफशां है। कहाँ रहती हो? भूल जाओ इन बातों को, वो मेरी जन्म मोहतात अंदाज में कदम उठाते हुए बोली। जिस दहलीज को मैं तुम्हारी खातर एक बार पार कर चुकी हूँ, अब उससे मेरा कोई ताल्लुक नहीं। अब जहाँ तुम रखोगे वहीं मैं रहूंगी। तुम्हें यहाँ कौन लाया था? मैंने बदस्तूर उसके तासरात को पढ़ते हुए खुश्क आवाज में दराफत किया। मुझे वक़्त का भी एहसास था जो आहिस्ता आहिस्ता गुजर रहा था। मुझे वहां लाने वालों ने सिर्फ 1 घंटे की मोहलत दी थी। इतनी दूर से नहीं, वो मुस्कुराई। और मेरे करीब आओ, मैं तुम्हें सब कुछ बता दूंगी। क्या तुम्हें अंदाजा है कि तुम इस वक्त नशे में हो और तुम्हारे जिस्म पर जो लिबास है सो वहाट? उसने लापरवाही से जवाब दिया। जब हम एक हो चुके हैं तो लिबास के होने ना होने से क्या फ़र्क पड़ता है? और वो मेरे करीब आकर मुझसे लिपट गई। उसके जिस्म की हरारत मेरे वजूद को गरमाने लगी, लेकिन मैंने तेजी से उसे बाजू थाम कर पीछे किया और फिर मेरा एक हाथ घूम गया। वो तेवरा कर फर्श पर गिरी और उसका लिबास बेतरतीब हो गया। उसने हैरत अंगेज फुर्ती से अपना लिबास दुरुस्त किया और फिर मुझे रहम तलब नज़रों से देखने लगी। उसकी कैफियत यकलाखती बदल गई और उसका नशा अब गायब हो चुका था और शायद वो अभी तक जो कुछ कर रही थी वो महज अदाकारी थी। मैं चौंका। क्या मेरी तरह उसे भी जिंदा रहने की खातर सिर्फ 1 घंटे की मोहलत दी गई थी? क्या उसे भी मेरी तरह अगवा करके वहां लाया गया? क्या उसे भी वहां वार्निंग दी गई थी जो मुझे दी गई? तुम अभी तक अदाकारी कर रही थी। मैंने उसे गौर से देखा। हाँ, वो तेजी से दोबारा अपने कदमों पर उठ खड़ी हुई। उसके फूल जैसे नरम गुलाबी रुखसारों पर मेरी उंगलियों का निशान वाज़ेह हो रहा था। और तुम्हें 1 घंटे के अंदर अंदर हर कीमत पर मुझे बर्बाद करना है, उसने नजरें झुकाकर होंठ चबाते हुए खौफजदा लहजे में कहा। और अगर तुमने ऐसा ना किया और मैं तुम्हें मजबूर ना कर सकी तो हम दोनों को गोली मार दी जाएगी। वो दरिंदे मेरी बोटियां नोच डालेंगे। हाँ, उन्होंने यही कहा था। कौन थे वो लोग? मैं नहीं जानती, वो रुंधी हुई आवाज में बोली। मैं कॉलेज जाने की खातर घर से निकली और उन्होंने रास्ते में मुझे अगवा कर लिया। कहाँ रहती हो? जहन्नम में, वो झल्ला गई और फिर सहमे हुए लहजे में बोली, मैं अभी मरना नहीं चाहती, प्लीज मुझे बचा लो, वरना वो लोग। तुम्हारा लिबास कहाँ है? बाथरूम में, वो मध्यम लहजे में बोली। जाओ, पहले जाकर अपना लिबास तब्दील कर लो, फिर कुछ सोचते हैं। और वो नजरें झुकाए हुए खामोशी से बाथरूम में चली गई। मैं अभी तक जगत नारायण की इस चाल को नहीं समझ सका था और रह रह कर सिर्फ यही ख्याल आ रहा था कि वह मुझे बिलाया करने की खातर मवाद जमा करने का ख्वाहिशमंद है और मैं अपनी शराफत और पाकीज़गी का कोई दावा नहीं करूंगा। और अगर मुझे वहां 3 जवान वहां अगवा करके ना लाए होते तो शायद मेरे कदम लड़खड़ा जाते, लेकिन मैंने तय कर लिया था कि उनके जाल में किसी कीमत पर नहीं फंसूंगा।
خواہ مجھے زندگی سے ہاتھ کیوں نہ دھونا پڑے، اور مجھے جو مہلت دی گئی ہے اس کے پورا ہونے میں اب صرف 35 منٹ باقی تھے۔ اور لڑکی دوبارہ باتھ روم سے برآمد ہوئی تو ہلکے آسمانی رنگ کے شلوار سوٹ میں ملبوس تھی، اور وہ ابھی تک سہمی سہمی اور خوفزدہ سی نظر آ رہی تھی۔ کیا تمہارا نام افشاں ہی ہے؟ میں نے آزمانے کی خاطر دریافت کیا۔ نہیں، جو اب مختصر تھا، اور مجھے کھل کر بتاؤ، جو افراد تمہیں یہاں لائے تھے انہوں نے تم سے کیا کہا تھا، کیا سلوک کیا تھا؟ ان کا صرف ایک ہی حکم تھا کہ میں جس طرح بھی ہو تمہارے ہاتھوں برباد ہو جاؤں، وہ مدھم آواز میں بولی۔ ان کا برتاؤ مجھ سے شریفانہ ہی رہا، لیکن انہوں نے مجھے دھمکی دی کہ اگر میں ناکام رہی تو پھر وہ مجھے گولی مارنے سے پہلے اور وہ اس کے آگے کچھ نہ کہہ سکی۔ پھر تمہارا کیا خیال ہے؟ میں نے اسے آخری بار آزمانے کی خاطر پوچھا۔ باہر ہمارے دشمن پوری طرح مسلح موجود ہیں، اور ہم نے ان کے کہنے پر عمل نہ کیا تو وہ اپنی دھمکی کو عملی جامہ پہنانے سے گریز نہیں کریں گے۔ ایک ہی صورت ممکن ہے۔ اس نے میری طرف مایوس انداز میں دیکھا۔ تم مجھے گلا گھونٹ کر مار ڈالو، لیکن ان درندوں کے گندے ہاتھوں سے بچا لو۔ اور میں کوئی جواب دینا چاہتا تھا کہ گروپ لیڈر ماں اپنے دیگر 2 ساتھیوں کے اندر آ گیا، اور ان تینوں کے تیور خطرناک نظر آ رہے تھے۔ میرا خیال ہے کہ میں نے تمہیں تنہائی میں منہ کالا کرنے کا موقع دے کر حماقت ہی کی تھی۔ اب تمہیں ہم تینوں کی موجودگی میں ہمارے کہنے پر عمل کرنا ہوگا، اور تم وعدے کی خلاف ورزی کر رہے ہو۔ میں نے دبی زبان میں احتجاج کیا۔ تم نے جو مہلت دی تھی اس کے پورے ہونے میں ابھی 28 منٹ باقی ہیں۔ اب تمہیں کوئی مہلت نہیں دی جا سکتی، وہ خطرناک لہجے میں بولا۔ تم جو اسکیم بنانے کی خاطر گفتگو کر رہے تھے، ہم اسے پورا نہیں ہونے دیں گے۔ اوہ، میں مسکرا دیا، گویا میرا اندازہ ٹھیک ہی تھا کہ تم باہر بیٹھے کسی خفیہ نظام کے تحت ہماری باتیں سن رہے تھے۔ ہاں، ہم تمہاری مووی بھی تیار کرنے کا بندوبست کر چکے تھے، لیکن اب جو کچھ ہوگا کھلم کھلا ہوگا، اور تمہیں اب فوری طور پر ہمارے احکامات پر عمل کرنا ہوگا۔ میرے بچے، اچانک میرے کانوں میں لیڈی مکرنس کی آواز گونجی، تم اس وقت ایک کڑی آزمائش سے دوچار ہو، اور وقت کی نزاکت کو سمجھنے کی کوشش کرو۔ امتحان کی یہ گھڑی گزر گئی تو پھر پچھتاوے کے سوا تمہارے پاس اور کچھ نہیں رہے گا۔ کیا تم میری مدد نہیں کر سکتی؟ میں نے دل ہی دل میں اسے مخاطب کیا۔ نہیں، میں مجبور ہوں، لیکن تمہیں اتنا ضرور بتا سکتی ہوں کہ تمہاری کالکا رانی نے اپنے ترکش کا آخری تیر چلانے کی خاطر یہ منصوبہ بنایا ہے، اور اگر تم نے اس دلدل سے بچنے کی کوشش نہ کی تو ہمیشہ کے لیے ڈوب جاؤ گے، اور میں اس سے زیادہ کچھ نہیں کہہ سکتی۔ لیڈی مکلانس اپنا پیغام دے کر رخصت ہو گئی، اور اچانک میرے ذہن میں روشنی کا ایک جھماکہ سا ہوا۔ عثمان غنی کے باپ کے سامنے آ جانے کے بعد مجھے امید ہو چلی تھی کہ کمبل پوش بزرگ بھی مجھ پر مہربان ہو گئے ہیں، لیکن کالکا عثمان غنی کی ملی بھگت ایک بار پھر میرے قدموں کی لغزش سے رحمانی قوتوں سے دور رکھنے کا منصوبہ بنا رہی تھیں، اور لیڈی مکلانس کے اشارے نے میری آنکھیں کھول دیں۔ دلدل سے اس کی مراد یقینی طور پر وہی گمراہی تھی جس نے مجھ سے گناہ سرزد کرائے، اور رحمانی قوتیں ایک ایک کر کے میرا ساتھ چھوڑتی گئیں، اور اب وہ ایک بار پھر وہی مذموم حرکت کر رہی تھی، اور یقیناً میرے لیے یہ آزمائش کی گھڑی تھی۔ اس امتحان کی کامیابی یا ناکامی ہی اب میرے مقدر کا فیصلہ کر سکتی تھی، اور میں نے ثابت قدم رہنے کا عہد کر لیا، اور گناہ کی دلدل میں پھنس کر میں پہلے ہی سب کچھ کھو چکا تھا، لیکن امید کی اس آخری کرن کو نہیں کھونا چاہتا تھا جو مجھے بڑے عرصے بعد اندھیروں سے پھوٹتی ہوئی نظر آئی۔ لڑکی، گروپ لیڈر نے رخت لہجے میں اختیار کیا، آگے بڑھو اور اسے اپنے حسین باہوں کے حصار میں لے لو، اور انکار کی صورت میں ہم تمہارے جسم پر نظر آنے والے شرافت کے اس لباس کی دھجیاں اڑا دیں گے، اور اس کے بعد کیا ہوگا یہ تم بہتر سمجھ سکتی ہو۔ میرا خیال ہے کہ اب تم اپنی کمینگی میں کسی طرح بھی کامیاب نہ ہو سکو گے۔ میں نے گروپ لیڈر کو مخاطب کیا، تمہارے گرو گھنٹال جگت نارائن نے جو کھیل کھیلنے کی کوشش کی ہے وہ کبھی پورا نہیں ہوگا، اور کیا یہ تمہارا آخری فیصلہ ہے؟ اس نے پستول کا رخ میرے سینے کی جانب کرتے ہوئے صفاق لہجے میں پوچھا۔ میں اپنا فیصلہ سنا چکا ہوں، تم اپنے دل کی حسرت بھی پوری کر لو، میں نے سہمی ہوئی لڑکی کو اپنے عقب میں لیتے ہوئے سینہ تان کر کہا۔ سوچ لو اچھی طرح، دوسرا جوان جلدی سے بولا۔ ناکامی کی صورت میں وہ ہمیں بڑی اذیت ناک موت سے ہمکنار کر دے گا، اس نے یہی کہا تھا، اور مجھے معلوم ہے، لیکن ہم ان کو زندہ چھوڑ دینے کا رسک بھی نہیں لے سکتے۔ گروپ لیڈر مجھے حقارت سے گھورتے ہوئے بولا، اور جو کچھ کہا جا رہا ہے اسے مان لو شہباز خان،
कालका की आवाज मेरे कानों में गूंजी, इसी में तुम्हारी मुक्ति है। और एक नजर घुमाकर गौर से उस सुंदरी को देखो, उसके अंग अंग में ज्वालामुखी है और तुम उसके शरीर को रोंद डालो। मैं तुम्हें जगत नारायण का खोज बता दूंगी, ये मेरा वचन है। मैं तुम्हारी बात पर गौर कर सकता हूं कालका रानी, लेकिन अब तुम्हारे पास सिर्फ एक ही रास्ता है। और मैंने बड़े इत्मीनान से जवाब दिया, जगत नारायण का कटा हुआ सर लाकर मेरे कदमों में डाल दो। सोच लो मूर्ख, ये समय भी बीत गया तो फिर तुम दोनों की लाशों के टुकड़ों को समुंदर की मछलियां भी स्वीकार नहीं करेंगी। सामने आकर बात करो कालका रानी, मैंने सर्द लहजा अख्तियार किया। तुम किसी सुंदर रूप में आ जाओ, शायद तुम्हारे कोमल शरीर को देखकर मेरे कदम डगमगा जाएं और मैं सिर्फ 5 तक गिनूंगा। उसके बाद तुम्हारा जिस्म गोलियों से छलनी कर दूंगा। ग्रुप लीडर ने मेरी खामोशी को मेरी कमजोरी समझकर बिगड़ते हुए तेवर से ललकारा। इसकी भी जहमत क्यों करो, मैं तुम्हारे सामने मौजूद हूं, अपने निशाने को आजमा कर देख लो। मैं मैदान छोड़कर नहीं भागूंगा। और जवाब में उसने फायर कर दिया, लेकिन उसका निशाना खता हो गया। मैं तनहा होता तो इस वक्त जिंदगी और मौत की जंग लड़ने की खातर हर किस्म का रिस्क लेने पर आमादा हो जाता, लेकिन मैंने लड़की की वजह से अपनी जगह से जुम्बश नहीं की। और ग्रुप लीडर ने दूसरा फायर करने की खातर निशाना लिया, लेकिन उसका पिस्तौल हाथ से छूटकर इस तरह निकलकर दूर जा गिरा जैसे किसी ने उसके हाथ पर भरपूर वार किया हो। और फिजा में एक हल्की सी चिट की आवाज उभरी और ग्रुप लीडर का सीधा हाथ फिजा में झूल कर रह गया। उसकी कलाई की हड्डी टूट चुकी थी और वो अचानक बिलबिलाने लगा। उसके दूसरे साथी ने जल्दबाजी में मुझे निशाना बनाने की कोशिश की, लेकिन अचानक उनकी आंखें भी हल्कों से उबलती हुई महसूस हुई और पिस्तौल उन दोनों की गिरफ्त से निकल चुका था। वो दोनों हाथों से किसी नादीदा कुव्वत से अपनी गर्दन छुड़ाने की कशमकश कर रहे थे, लेकिन कामयाब नहीं हो पा रहे थे और उनके जिस्म भी फिजा में मुअल्लक होने लगे। उनकी आंखें फटी जा रही थीं और फिर उनके सर ढलक गए और दूसरे लम्हे वो धम से फर्श पर गिरकर ढेर हो गए। मेरे अजीज उस्मान गनी के मेहरबान बाप की आवाज मेरे कानों में उभरी, जितनी जल्दी मुमकिन हो यहां से निकल जाओ, लेकिन ये मासूम लड़की, वक्त जाया मत करो, यहां से निकल जाओ, लड़की का बंदोबस्त मैं कर लूंगा। मगर फिलहाल तुम्हें एक कड़ी आजमाइश में पूरा उतरने की मुबारकबाद पेश करता हूं। और मैंने जवाब में लड़की की सिमत देखा और फिर दौड़ता हुआ हट से बाहर निकल गया और मेरा दिल मसरत के एहसास से लबरेज हो रहा था और दानिश अभी तक बेहोशी से दो चार था। और मैंने उसे खींच कर बराबर वाले सीट पर मुंतकिल किया और फिर स्टीयरिंग संभालते ही तेजी से वापसी के रास्ते पर बरक रफ्तारी का मुजाहरा करने लगा। और मेरे जहन में उस्मान गनी के वालिद का कहा हुआ आखिरी जुमला बार बार उभर रहा था, मेरे दुश्मन मुझे गलत राह पर डालकर रहमानी कुव्वतों के साए से दूर कर देना चाहते थे और वो एक बार अपनी मजमूम ख्वाहिश में भी कामयाब हो गए थे, जिसकी वजह से मियाँ साहब मुझसे रूठ गए और मेरी करामाती संदली अंगूठी मुझसे वापस ले ली गई। और वो मखलूक जो कंबल पोश बुजुर्ग के इशारे पर मेरी मदद कर रही थी, उसने भी मेरा साथ छोड़ दिया और मैं गंदगी और गलातों के ढेर में लुथरता चला गया और कुदरत ने मेरी रस्सी दराज कर दी। कालका ने मौका की नज़ाकत से फायदा उठाकर मुझे अपने रंग में रंगना चाहा, लेकिन फिर हुस्ने इत्तफाक कि शायद कंबल पोश बुजुर्ग को मेरी हालत जार पर तरस आ गया और मैं निदा को पामाल करने की खातर नदीम के फार्म हाउस पहुंच गया। और वह एक कम सिन और मासूम लड़की थी जिसे दौलत की हवस की खातर वतन दुश्मन अनासर के साथ साजबाज करना पड़ी थी, लेकिन ये ऐन फितरत थी। वो तो सिर्फ एक मासूम और कम उम्र लड़की थी, जबकि दौलत और कुर्सी के लालच में तो हमारे बड़े बड़े करोड़पति रहनुमा भी हवस के देवता के पुजारी बनकर मुल्क और मिल्लत का सौदा करने पर आमादा हो जाते हैं। अपनी कुर्सी बचाने की खातर दूसरों के इशारों पर नाचते हैं, मगर कागज की नाव बनूर में आकर फंस जाती है तो फिर कुदरत उन्हें सिर हरफे गलत की तरह मिटा देती है। लेकिन शैतानी चक्कर चलता रहता है और यही दुनिया का दस्तूर है। और मेरी कैफियत भी कुछ उससे मुख्तलिफ नहीं थी। तागूती कुव्वतें मुझे बहका बहका कर उस मकाम तक ले आई थी जहां बुजुर्गों का साय मेरे सर से उठ गया और महनी कुव्वतों ने मेरे मुंह मोड़ लिया। और कालका जो कल तक मुझसे खौफजदा रहती थी, मेरे दिल का हाल नहीं जान सकती थी, अब वो भी मुझे कदमों पर झुकाने की बात करने लगी। लेकिन उस्मान गनी ने दरमियान में आकर मुझे सहारा दिया। हर चंद के ये सहारा भी मुझे बर्बादी और अय्याशी के तबाहकुन रास्तों पर ले जा रहा था।
لیکن ڈوبتے کو تنکے کا سہارا والی مثال صادق آ رہی تھی، اور کالکا کا زور کم کرنے اور اس کے طاغوتی ہتھ کنڈوں سے چھٹکارا پانے کی خاطر میں نے عثمان غنی کا ہاتھ تھام لیا، لیکن قدرت کی نظریں بدستور میری گمراہیوں کا جائزہ لے رہی تھیں۔ اور اب یہ دوسرا موقع تھا جب رحمانی قوتوں نے میری مدد کی، اور 3 جوان جو مجھے اغوا کر کے لائے تھے ناقابل یقین صورتحال کا شکار ہو کر دنیا سے کوچ کر گئے، اور میں نے وہاں سے فرار ہوتے وقت ایک سرد لاش کی تحویل سے اپنا آٹومیٹک واپس لے لیا، اور مجھے مکمل یقین تھا کہ جب جگت نارائن کو اپنی ناکامی کا علم ہوگا تو وہ ماہی بے آب کی مانند تڑپ کر اٹھے گا۔ اور دانش ابھی تک بے ہوش تھا، اور میں نے تقریباً 1 گھنٹے بعد گاڑی کو ویران سڑک پر لگے ہوئے فون بوتھ کے قریب روکا، اور نیچے اتر کر میں بوتھ میں داخل ہوا۔ قرب و جوار میں کوئی دوسرا آدمی دور دور تک نظر نہیں آیا، اور میں نے سراج کے نمبر ڈائل کیے، اور میری خوش قسمتی تھی کہ فون خود اسی نے ریسیو کیا۔ ساحل سمندر ایسٹ کوسٹ چیک پوسٹ سے تقریباً 15-20 منٹ کے فاصلے پر تمہیں اسٹیل گرے کلر کی ایک ہٹ ملے گی، میں نے آواز بنا کر کہا۔ کون بول رہے ہو؟ اور ابھی میرا جملہ مکمل نہیں ہوا ڈپٹی، میں نے سپاہ لہجہ اختیار کیا۔ مطلوبہ ہٹ کے اندر تمہیں 3 نوجوان کی لاشیں ملیں گی، اور باہر ایک گاڑی ہوگی، اور جلدی عمل کرنے کی کوشش کرو، ورنہ چالاک اور عیار دشمن تمہیں ممکنہ ثبوت مٹانے میں کامیاب ہو جائے گا۔ اور لاشیں کن نوجوانوں کی ہے؟ میں نے پوچھا تھا، لیکن ان کی روحوں نے کوئی جواب نہیں دیا، اور میں نے بدستور بدلی ہوئی آواز میں جواب دیا، ولیم پوکر۔ سراج نے مجھ پر ولیم پوکر کا شبہ ظاہر کرنے کی خاطر دبی زبان میں کہا۔ شاید میرا بدلا ہوا لب و لہجہ ولیم پوکر سے ملتا جلتا تھا، ورنہ سراج سے بلا وجہ اس سوال کی توقع نہیں کی جا سکتی تھی۔ وقت کم ہے ڈپٹی، ہٹ تک پہنچنے میں دیر نہ لگاؤ، اور ہاں اگر ہو سکے تو جاتے وقت واپس آتی ہوئی ایسی گاڑیوں اور وین کو روک کر ضرور چیک کر لینا جو مشتبہ ہو، اور تم اگر اپنا نام بتا دیتے تو میرے لیے کچھ آسانیاں۔ میں تمہیں پھر فون کروں گا۔ اور میں نے ریسیور واپس ٹکایا اور بوتھ سے باہر نکل آیا، اور دانش کی بے ہوشی کی حالت میں مجبوراً میں بلا وجہ سڑکوں کے چکر کاٹتا رہا، اور تقریباً 2 گھنٹے بعد ہی دانش کو ہوش میں آیا، اور کچھ دیر تک وہ سر کے اس عقبی حصے کو سہلاتا رہا جہاں پستول کی ضرب لگانے سے گومڑ بن گیا تھا، اور پھر شاید اسے ایک ایک کر کے تمام باتیں یاد آ گئیں، اور وہ تیزی سے اٹھ کر بیٹھ گیا۔ سر پریشان مت ہو، ہم خطرے سے بہت دور نکل آئے ہیں، میں نے دانش کو تسلی دی۔ وہ بہت ہوشیار اور شاطر قسم کے نوجوان تھے، اور میں ان سے آسانی سے ہار ماننے والا نہیں تھا، لیکن آپ کی وجہ سے خون کے گھونٹ پیتا رہا۔ تو میری عدم موجودگی میں بھی اکیلے ان تین مسئلہ نوجوانوں کا کچھ نہیں کر سکتے تھے۔ کم از کم ان تینوں کے جسم کے چیتھڑے ضرور اڑا سکتا تھا۔ یہ اور بات ہے کہ مجھے خود بھی ان کے ساتھ ہی سفر آخرت اختیار کرنا پڑتا۔ کیا مطلب؟ میں نے گاڑی میں ایک ایسا بٹن لگا رکھا ہے جس کو دباتے ہی گاڑی کے ٹکڑے ٹکڑے ہو سکتے ہیں، اور تم نے یہ بات مجھے پہلے نہیں بتائی، میں نے قدر تشویشناک لہجے میں سوال کیا۔ اور ڈرائیونگ کرتے وقت اگر میرا ہاتھ ہی اس چور بٹن سے ٹکرا گیا ہوتا تو؟ اور میں نے ہر مکان پر غور کرنے کے بعد ہی وہ سوئچ ایک جگہ فٹ کیا ہے جہاں تک پہنچنا کسی نئے آدمی کے لیے ممکن نہیں، اور میں سوئچ کو ہمیشہ آخری وقت پر استعمال کرتا، اور میں نے اس سے کہا کہ گاڑی سے زیادہ مجھے تمہاری جان عزیز ہے۔ ان 3 نوجوانوں کا کیا بنا؟ دانش نے تیزی سے سوال کیا۔ وہ اب اس دنیا میں نہیں ہیں، میں نے سنجیدگی سے کہا۔ اور تمہیں یاد ہے کہ ایک بار ہم نے پانڈے جی کے ایک پروجیکٹ کو بلاسٹ کیا تھا، اور ملے کوئی خاص حکم؟ دانش نے دبی زبان میں کہا، اور مجھے دفتر ڈراپ کر دو، اس کے بعد تمہیں میرے لیے ایک اور کام سر انجام دینا ہوگا۔ اور میں نے سنجیدگی سے کہا، اکیلے سر کر سکو گے؟ اور ہو سکتا ہے کہ بعد میں ہم دوسری مہم پر ساتھ ہوں۔ آپ حکم دے سر۔ دشمن کا مرکزی بینک اور اس کی رہائش گاہ، میں نے اسی لہجے میں کہا، لیکن اس طرح کے دونوں میں سے ایک ساتھ شعلے بھڑک اٹھے اور بہت کچھ جل کر راکھ ہو گیا۔ اور تمہارے پاس ایسے پلاسٹک بم بھی موجود ہیں جو… آپ دفتر چل کر آرام کریں سر، میں 2 گھنٹے کے بعد ہی آپ سے دوسری کہانی سناؤں گا۔ اور دانش کی صلاحیتوں پر مجھے بڑا اعتماد تھا، اور میں اسے پہلے بھی آزما چکا تھا۔ دفتر پہنچ کر میں نے سب سے پہلے ندیم کو فون کیا، اور سیاہ شیوی میں یقیناً اسی کے آدمی میری نگرانی پر مامور ہوں گے، اور ان کا انجام معلوم کرنے کی فکر میں بے چین ہو رہا تھا۔ فرمائیے۔ دوسری جانب سے ندیم کی بجائے کسی اور نے کال ریسیو کی۔ ندیم کہاں ہے آپ؟ اس نے میری آواز پہچان کر کہا۔
اور کوئی 2 گھنٹے پہلے انہیں فون پر کوئی بہت اہم اطلاع ملی تھی، جس کے بعد اٹھ کر چلے گئے اور اب تک واپس نہیں آئے۔ وہ جیسے ہی واپس آئے مجھ سے اس کی فون پر بات کرا دینا۔ ٹھیک ہے سر۔ اور پھر رسول کریڈل پر رکھ کر آفس میں بچھے قالین پر ٹہلنے لگا اور میرے ذہن میں گرم ہواؤں کے جھکر چل رہے تھے۔ بہت سارے سوال، کئی ایک منصوبے آپس میں گڈ مڈ ہو رہے تھے، اور کچھ دیر بعد مجھے ندیم کی کال موصول ہوئی۔ اس کی گفتگو کا انداز بتا رہا تھا کہ وہ اس وقت بہت زیادہ الجھا ہوا ہے۔ تمہارے ساتھ کیا آفتاب پیش آئی ہے؟ اس نے میری آواز سنتے ہی پہلا سوال کیا۔ فی الحال زندہ ہوں، اور مجھے یہ جان کر خوشی ہوئی، لیکن تمہیں یہ سن کر شاید افسوس ہوگا کہ آج میرا ایک بازو کٹ کر الگ ہو گیا۔ کیا مطلب؟ میں بری طرح چونک اٹھا۔ سیاہ رنگ کی ایک شیوی تمہارا تعاقب کر رہی تھی، ندیم بدستور روندی ہوئی آواز میں بولا، اور تمہیں شاید یہ سن کر 3 نوجوانوں نے اغوا کیا تھا اور ساحلی علاقے کی سمت لے جا رہے تھے، اور حسب معمول میرا سب سے اہم کارڈ ماسٹر کی اپنے آدمیوں کے ساتھ تمہارا دور رہ کر تعاقب کر رہا تھا۔ لیکن پھر کوئی ایسی سچویشن پیش آئی کہ اس کی شیوی فضا میں کلا بازیاں کھاتی ہوئی، اور میری گنہگار آنکھوں نے وہ اندھوناک منظر دیکھا تھا۔ لیکن جو لوگ میری حفاظت کر رہے تھے ان کا کیا بنا؟ میں نے دھڑکتے ہوئے دل سے سوال کیا۔ ماسٹر کی اب اس دنیا میں نہیں رہا، اور وہ گاڑی سے چھلانگ لگا کر دور ہونا چاہتا تھا، لیکن اس کا پیر کسی ایسی چیز سے الجھ گیا کہ اس لیے وہ پس کر ہلاک ہو گیا، اور 3 آدمیوں کی حالت بھی کچھ زیادہ اچھی نہیں ہے، اور میں نے پولیس میں باقاعدہ رپورٹ درج کرا کر تمام قانونی کارروائی مکمل کر لی ہے، اور موقف یہی اختیار کیا کہ کچھ ڈاکو شیوی کے افراد کو یرغمال بنانا چاہتے تھے، لیکن ناکامی کی صورت میں انہوں نے بم پھینک کر اسے تباہ کرنے کا منصوبہ بنا لیا۔ اور یہ بیان شیوی کے ڈرائیور نے دیا ہے، اور جس کی حالت دوسروں کے مقابلے میں قدرے بہتر ہے۔ اور تم سناؤ، تمہارے اوپر کیا بیتی؟ اور میرا خیال ہے کہ ان نوجوانوں نے تمہیں آسانی سے، میرا خیال ہے کہ تم میرے دفتر آ جاؤ، یہیں بیٹھ کر آرام سے گفتگو ہوگی۔ اور ندیم نے اسے 15 منٹ کے اندر پہنچنے کا وعدہ کیا، اور ماسٹر کی موت پر مجھے بہت دکھ ہوا، اور بلا شبہ وہ ایک دور اندیش، ذہین، قابل اعتماد اور بلا کا پھرتیلا ہونے کے ساتھ ساتھ بے پناہ صلاحیتوں کا مالک بھی تھا، اور اس کے بارے میں یہی مشہور تھا کہ وہ اپنے جسم کے ہر حصے پر بے شمار آنکھیں رکھتا تھا، اور خطرے کی بو سے درندے کی طرح دور سے بھانپ لیتا تھا۔ لیکن قضا کے کھیل نرالے ہوتے ہیں، شاید ماسٹر کی کا وقت بھی پورا ہو چکا تھا۔ فون کی گھنٹی دوبارہ بجی تو میں نے جھپٹ کر ریسیور اٹھا لیا، اور دوسری جانب سے سراج تھا۔ مسٹر شہباز، کیا آپ کو حالات کا علم ہو چکا ہے؟ جی ہاں، ابھی کچھ دیر بیشتر ہی میں ندیم ہی سے گفتگو کر رہا تھا، اور جو حادثہ پیش آیا ہے اور جو جانیں تلف ہوئی ہیں، انہوں نے ندیم جیسے آہنی عزم ارادے کے مالک کو بھی ہلاک کر رکھ دیا ہے، اور مجھے بھی اس کا افسوس ہے۔ سراج نے ایک رسمی سا جملہ کہا، اور میں مجرموں کو کیفر کردار تک پہنچانے میں کوئی دقیقہ فروغ گزاشت نہیں کروں گا۔ کیا ندیم سے آپ کی بات ہو چکی ہے؟ جی نہیں، وہ اس وقت موجود نہیں ہیں، اور میں نے ہسپتال جا کر زخمیوں کی عیادت بھی کی، لیکن مسٹر ندیم سے وہاں بھی ملاقات نہیں ہو سکی، اور میرا خیال ہے کہ شاید اس نے آنے کا وعدہ کیا ہے، اور ہو سکتا ہے کہ 10-15 منٹ تک آ جائے، اور میں نے خود کو صرف سیاہ شیوی تک محدود رکھتے ہوئے کہا، اس کے آتے ہی میں آپ کو فون کرا دوں گا، اور میں آپ کو ایک اہم اطلاع اور دینا چاہتا ہوں، سراج نے کہا، اور پھر وہی گفتگو جو میں فون بوتھ سے کر چکا تھا دہراتا ہوا بولا۔ اس بار جو اطلاع ملی وہ درست ثابت نہیں ہوئی، البتہ کبیر داس سے ملاقات ہو گئی، اور سلیمان شاہ بھی اس کے ہمراہ ہی تھا۔ سلیمان شاہ اور کبیر داس، میں نے حیرت کا اظہار کیا، اور مجھے خود بھی حیرت ہوئی، لیکن بعد میں معلوم ہوا کہ اسٹیل گرے کی وہ ہٹ سلیم شاہ کی ملکیت ہے، جہاں کبیر داس اکثر فرصت کے کچھ اوقات گزارنے کا عادی ہے۔ اور چیک پوسٹ والوں نے کیا بیان دیا؟ یہی بات تو سب سے حیرت انگیز ہے۔ انہوں نے بڑے وثوق سے جس گاڑی میں 3 نوجوانوں کی موجودگی کی تصدیق کی ہے، اس گاڑی کا نمبر وہی بتایا ہے جو آپ کے استعمال میں رہتی ہے۔ یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے؟ میں نے سنبھل کر اپنا دفاع کیا۔ میں نے تو آج ساحل کی طرف رخ بھی نہیں کیا۔ پریشان نہ ہو سکتا ہے کہ آپ کے دشمنوں نے آپ کو محض ملوث کرنے کی خاطر آپ کے نمبروں والی پلیٹ استعمال کی ہو، اور گاڑی میں چیک پوسٹ پر کل کتنے افراد کو دیکھا تھا وہ تعداد نہیں بتا سکے، لیکن تینوں نوجوان چونکا پوسٹ کے عملے والی سائڈ پر بیٹھے تھے، اس لیے وہ بآسانی سے آ رہے تھے، اور چیک پوسٹ کے ایک ذمہ دار شخص نے اس کا اظہار بھی کیا کہ گاڑی میں موجود افراد کی تعداد
किसी तरह 4 से कम नहीं थी, इसलिए कि ड्राइविंग सीट पर एक आदमी और भी मौजूद था जिसे वो खुद पूरी तरह नहीं देख सका, और उसके सामने शीशे में एंट्री स्टिकर लगा होने की सूरत में छानबीन नहीं करते। और ऊपर से भी यही अहकाम है कि स्टिकर वाली गाड़ियों के सिर्फ नंबर नोट कर लिया जाए, लेकिन उन्हें भी परेशान ना किया जाए। और मैंने इत्मीनान का सांस लिया और फिर सरसरी तौर पर मालूम किया कि गाड़ी का रंग क्या बताया गया, वैसा ही जैसा कि आपकी कार का है, लेकिन उस रंग की हजारों गाड़ियां शहर में मौजूद हैं, और असल मकसद तो नंबर प्लेट लगाकर पुलिस को धोखा देने का था, और जिसमें वो कार थी। जिन लाशों के बारे में इंफॉर्मेशन मिली थी उसका क्या बना, और मेरा ख्याल है कि हमें महज परेशान किया गया है। और मैंने हट के एक मुलाजिम और चौकीदार से कुछ मालूमात हासिल की, लेकिन उन दोनों का क्या बयान है कि सुलेमान शाह सुबह से ही हट में मौजूद था ताकि कबीर दास का इस्तकबाल कर सके, लेकिन सलीम शाह और कबीर दास, मैं भी इसी अहम नुक्ते पर सोच रहा हूं, और हो सकता है कि वो भी कबीर दास से मिला हुआ हो, और ये भी मुमकिन है कि वो महज सियासी वजह से उसके साथ रहता हो। और सलीम शाह के किरदार के बारे में आपकी क्या रिपोर्ट है? वह डेरों में शुमार किया जाता है और वो दूसरों की तरह निचले अमले को भी अजियत पहुंचाने से कभी गुरेज नहीं करता, और उसके आदमी उसके अलावा उसे शिकारी कुत्ते पालने का भी शौक है। वो 2 पांव वाले, या मेरा इशारा 2 पांव वाले ही की तरफ था। और फिर सिराज ने यह कहकर राब्ता मुंतके कर दिया। मेरा जहन उलझने लगा और मुझे फांसने की खातिर जगह टराई ने जो मनसूबा बंदी की थी, लेकिन कुदरत ने मुझे बर वक्त वहां से बचा लिया। और बहरहाल मुझे कबीर दास का उस हट में सलीम शाह का वहां होना बुरी तरह खटक रहा था, और तमाम प्लानिंग यकीनन पहले से की गई होगी, जिसमें कबीर दास का जहन भी जरूर शामिल होगा। और ये ख्याल भी आ रहा था कि वो हट सलीम शाह और कबीर दास पर पर्दा डालने की खातिर इस्तेमाल होती होगी। और फिर नदीम के आते ही फोन की घंटी दोबारा बजनी शुरू हो गई, इसलिए मैंने नदीम की बात का जवाब देने की बजाय रिसीवर उठा लिया। शहबाज खान स्पीकिंग। सर, दूसरी जन्म से दानिश की आवाज उभरी। मैंने हर काम फिट कर दिया है और सिर्फ 15 मिनट बाद हमारा ख्वाब पूरा हो जाएगा। और तुमने गाड़ी कौन सी इस्तेमाल की? मैंने किसी फौरी ख्याल से पूछा। आपकी गाड़ी पार्किंग लॉट में मौजूद है, और दानिश ने तेजी से जवाब दिया। और मैंने उसी पार्किंग लॉट से एक दूसरी गाड़ी उड़ा ली थी, लेकिन किसी को उसके बारे में कानो कान खबर नहीं होगी। इस वक्त कहां से बोल रहे हो? दफ्तर से तकरीबन 2 मील के फासले पर, दानिश ने कहा। और फोन करने के लिए भी मैंने एक बूथ ही का इस्तेमाल किया है। और मेरी बात गौर से सुनो, मैंने बड़ी संजीदगी से कहा। उस गाड़ी पर से फिंगरप्रिंट्स वगैरह मिटाने के बाद वहीं छोड़कर पार्किंग लॉट तक पहुंचने में जल्दी करो, इट इज अर्जेंट। और मैंने रिसीवर रखा तो नदीम ने मुझे मैंने खेज नजरों से घूरते हुए पूछा, किसका फोन था? दानिश का। और मैंने संजीदगी से कहा और फिर उस मिशन की तफसील भी बता दी जिस पर दानिश को रवाना किया था। और मेरा ख्याल है कि तुमने अच्छा ही किया। बहरहाल मोहतात रहना। नदीम ने खिलाफे तवक्का मेरे एक्शन को सराहा और फिर शाम को घर पर तफसीली बातें करने का इरादा करने के बाद वापस चला गया। और अब मेरे अंदर इंतशार की कैफियत सर उभार रही थी, और दानिश ने मुझे जो इतला दी वो मेरे लिए बात से मसरत थी, लेकिन उसके साथ ही मैं सलीम शाह के बारे में भी सोच रहा था, और ये पहला इशारा था जो मुझे जगत नारायण तक पहुंचा सकता था। ठीक 25 मिनट बाद फोन की घंटी बजी और मैंने रिसीवर उठा लिया, और दूसरी जानब हस्बे तवक्का सिराज ही था, जो बुरी तरह बौखलाया हुआ महसूस हो रहा था। मिस्टर शहबाज, आपके लिए एक नई इतला है। किसी ने बोशन के मरकजी बैंक और उसकी रिहायश गाह को बम से उड़ा दिया है। नहीं, मैंने हैरत का इजहार किया, और मैं जाए वारदात पर रवाना हो रहा हूं, लेकिन मालूम यही हुआ है कि बम उन दोनों मकामात पर एक साथ ही बारी बारी शदीद धमाके से ब्लास्ट हुए हैं, और हो सकता है कि उसमें विलियम पोकर का हाथ हो। मैंने संजीदगी से कहा, बोशन की मौत के बाद अब वो अपना हक आसानी से नहीं ले सकता, और मुमकिन है ये धमाके उसी की तकरीबी सोच का नतीजा हों। और बहुत कुछ भी सोचा जा सकता है, सिराज ने कदरे मैनी खेद अंदाज में जवाब दिया, और फिर राब्ता मुंतके कर दिया। हर चंद के उस धमाके में कुछ बेगुनाह भी काम आ गए होंगे, और मेरा यह फेल भी गुनाह के जमरे में आता था, लेकिन मुझे वो खबर सुनकर तमानियत का एहसास हुआ। और कभी बोशन ने मेरे बारे में ऐसे ही कुछ प्लान मुरतब किए थे, लेकिन वो कामयाबी हासिल नहीं कर सका था। और मैंने उसी खुशी के मौका पर कालका को याद किया, और उसने मेरे सामने आने में देर नहीं लगाई, लेकिन उसके चेहरे पर अब मुझे वह पहले जैसा क्रूफर नजर नहीं आ रहा था।
किस विचार में गुम हो कालका रानी, मैंने भरपूर तंज किया। अभी तो असल खेल शुरू हुआ है, अभी से तुम इतनी परेशान क्यों हो? शहबाज खान, तुम्हें पछताना पड़ेगा। कालका ने मुझे गीडर भपकी दी और मेरे करीब आलकाओ कालका, मेरे दिल में झांको, लेकिन शायद अब तुम ऐसा ना कर सको। और मुझे किस लिए याद किया था? उसने मुझे कीना तोड़ नजरों से घूरा। अब जगत नारायण का नंबर बहुत करीब आ गया है, मैंने हकारत से कहा। हो सके तो उसे बचाने की खातिर अपनी शक्ति का जरूर इस्तेमाल करना, और तुम्हें तो देवी देवताओं के आशीर्वाद हासिल है और तुम मेहरबान हो। हाँ, तुमने शायद उन जुमलों को कसरत से इस्तेमाल किया था। बहुत ज्यादा ऊंची उड़ान की कोशिश मत करो। जो छाया एक बार तुम पर मेहरबान हो गई है, अगर वो दोबारा छट गई तो तुम्हें फिर कालका के चरणों में सर रखकर जीवन की बख्शा मांगनी पड़ेगी। परेशान मत हो मेरे मन की मंदिर की कहानी महारानी, मैंने उसका मजाक उड़ाते हुए जवाब दिया। मैं तुम्हें भूलूंगा नहीं, इसलिए कि मेरा और तुम्हारा साथ बहुत पुराना है और तुमसे मैं एक बार और भी मिलूंगा, शायद लेडी मकलानस की उस पुरअसरार और नायाब लाइब्रेरी में जहां तुम्हारी मूर्ति अब भी राह देख रही होगी। और कालका गुस्से से सुर्ख हो गई, उसकी निगाहें में खौफ गुस्नाक होने लगा और अचानक उसके होठों को जुम्बश हुई और उसने अपने दोनों हाथ फिजा में बुलंद कर लिए और वो हल्के से मुझे मेरी आंखों में आंखें डाले यकीनन किसी खतरनाक जाप कर रही थी। लेकिन फिर यकलख्त ऐसा महसूस हुआ कि वो सुनहरा ख्वाब देखते देखते चौंक उठी हो, और उसने नजरें हटाकर चारों तरफ देखा और फिर यकलख्त निगाहों ही निगाहों में दूर हो गई। और मुझे यकीन था कि वो किसी रहमानी कुव्वत के देखने पर बौखला गई थी। और मैंने उस्मान गनी के वालिद को आवाज़ दी और बुजुर्ग को याद किया, लेकिन दूसरे जन्म से कोई जवाब नहीं मिला। शायद अभी खुदा के उस बरगजीदा बुजुर्ग ने मुझे माफ़ नहीं किया था, और मैंने तय कर लिया कि अपने कदमों में अब लग्जश नहीं आने दूंगा। बहरहाल मुझे एक दो ज़रूरी काम थे, और जगत नारायण से अब मेरे दाव पेच आखिरी मरहल में दाखिल हो चुके थे, और मैं इस राउंड में किसी सूरत हारना नहीं चाहता था और अपने जानी दुश्मनों को इतनी मोहलत नहीं देना चाहता था कि आज सर नौ खुद को मुनज़्ज़म कर सकें। 8 बजे तक मैं अपने दफ्तर में बैठा रहा और फिर मैंने दानिश को ऊपर बुला लिया और अपने चेहरे में थोड़ी बहुत तब्दीली करके पिछले रास्ते से नीचे आ गया। सर, दानिश ने सीढ़ियां तय करते हुए पूछा, कहाँ का प्रोग्राम है? सलीम शाह, मैंने मुख्तसरन कहा, और मेरे लहजे में जगत नारायण की हकीकत से वाकिफ है, इसलिए कोई मुजाहरा ना करना। और नीचे पहुंचकर मैं लंबे लंबे कदम उठाता हुआ इमारत से बाहर आ गया और 5 मिनट बाद दानिश गाड़ी लेकर सड़क पर आ गया। तुम्हारा क्या ख्याल है? मैंने कुछ तवक्कुफ के बाद पूछा। क्या मास्टर की के बाद नदीम ने मेरी खातिर राजू की ड्यूटी लगा दी है? सर, वो भी मास्टर की ही की तरह है, और मैं चाहता हूं कि तुम किसी तरह उन्हें डांट देकर निकल चलो और उन्हें हमारा सुराग ना मिल सके। और दानिश ने इस बात में सर को जुम्बश सी दे दी। जाते जाते उसने गाड़ी को अचानक ही एक पतली सड़क पर मोड़ लिया जो शैतान की आंत की तरह पीछ दर पीछ दूर तक फैली हुई थी, और कदम कदम पर रास्ते घूमते नजर आ रहे थे। और ये थोक बाजार था, और अगर शाम का वक्त होता तो शायद इस पतली सड़क पर पैदल चलना भी आसान ना होता, लेकिन मार्केट चौका 7:30 बजे बंद हो जाती थी, इसलिए उस वक्त हर तरफ सुकून ही सुकून था। दानिश इन रास्तों से यकीनन पूरी पूरी वाकफियत रखता था, और बार बार वो गाड़ी को कभी दाएं और कभी बाएं मोड़ रहा था, और पीछे किसी दूसरी गाड़ी का वजूद नजर नहीं आया। और फिर 20 मिनट बाद हम दोबारा अपने दफ्तर के करीब खुली सड़क पर आ गए। गोया अब राजू का हमको लोगों को तलाश करना नामुमकिन हो गया था। और उसके बाद सलीम शाह की रिहाइशगाह तक पहुंचने के लिए भी दानिश ने दूसरा रास्ता अख्तियार किया, और गाड़ी की नंबर प्लेट दानिश ने पार्किंग लॉट में ही तब्दील कर दी थी। हम जो मार्का सर करने जा रहे हैं उसमें मौत का खतरा ज्यादा है, और मेरा नाम दानिश है सर, वो ठोस लहजे में बोला। मौत भी मेरी रूह कब्ज करने के बाद ही आप तक पहुंचेगी। और 20-25 मिनट बाद ही हम सलीम शाह के ड्राइंग रूम में मौजूद थे, और उसकी रिहाइशगाह पर मसला गार्ड की अच्छी खासी तादाद मौजूद थी। लेकिन मैंने एक बंद लिफाफा मुहाफिज ही के जरिए अंदर भेजा, जिसके बाद मुझे बड़ी आओ भगत के साथ ड्राइंग रूम तक पहुंचा दिया गया। लिफाफे के अंदर जगत नारायण का वही सिक्का मौजूद था जिसे मैंने एक दुश्मन की लाश से हासिल किया था। ड्राइंग रूम में हमें ज्यादा देर इंतजार नहीं करना पड़ा। सलीम शाह ने मुलाकात करने में खासी इजलत का मुजाहरा किया, और ड्राइंग रूम के दरवाजे पर पहुंचते ही उसने अपने आदमियों को गेट तक महदूद रहने का हुक्म जारी किया। फरमाइए, उसने हम दोनों को बारी बारी देखा, और मैं आपकी क्या खिदमत कर सकता हूं?
महाराज ने आपको फौरी तौर पर याद किया है, मैंने बदली हुई आवाज में कहा। उन्होंने फोन नहीं किया इसलिए कि शुबे की बिना पर अब हुकूमत उनके रिहायशी और कारोबारी फोन नंबरों पर आने जाने वाली कॉलों को टेप करा रही है और महाराज को पूरा विश्वास है कि इस साजिश में भी उस डिप्टी का हाथ होगा जो शहबाज खान का दोस्त भी है। शहबाज खान और मामूली डिप्टी, सुलेमान शाह ने मूंछों पर ताऊ देते हुए कहा। कबीर दास जी ने रोक रखा है, वरना अब तक मेरे आदमी उन दोयों का सफाया कर चुके होते और किसी को कानो कान भिनक भी ना मिलती। डिप्टी ज्यादा खतरनाक आदमी है और मुझे बरवकत सूझ गई। हट पर आपको और महाराज को एक साथ देखने के बाद से ही महाराज की कालें टेप कराई जा रही हैं और आप लोग चलें। वो उठता हुआ बोला। महाराज से कहें कि मैं आ रहा हूं और हमारे पास वापसी के सिवा कोई चारा नहीं था। सुलेमान शाह को इस वक्त मार लेना बहुत आसान था, लेकिन उसके महालनुमा कोठी से जिंदा बच निकलना इतना ही दुश्वार था। चुनाचा हमने हाथ बांधकर इजाजत चाही और इमारत से बाहर आ गए। अब क्या होगा? अगर सलीम शाह ने किसी जरिए से कबीर दास से हमारे बारे में तस्दीक की तो उसके फरिश्ते भी हमारा सुराग नहीं लगा सकेंगे, दानिश ने कहा। और फिर तकरीबन 1 फरलांग दूर आने के बाद उसने गाड़ी इस तरह एक जन्म मोड़कर दीवार से लगाकर पार कर दी कि वो किसी की नज़र में नहीं आ सकती थी। उसके बाद मैं गाड़ी से नीचे उतरने लगा तो उसने तेजी से पूछा, सर ये आप कहाँ जा रहे हैं? तुम भी आ जाओ, लेकिन कील कांटे से लेस होकर। और मैंने मध्यम आवाज में कहा और फिर सड़क पर जाकर फुटपाथ पर पहुंच कर रुक गया। ये आप क्या कर रहे हैं सर? इसमें तो खतरा ही खतरा है और खतरे का दूसरा नाम है मौत। और मैं मैंने खेत अंदाज में मुस्कुराया। क्या तुम भूल रहे हो कि महाराज ने हमें हुक्म दिया? या तो हम सब साथ अपनी गाड़ी में वहां पहुंचे या फिर सुलेमान शाह की शानदार कार हमारा बोझ बर्दाश्त करे। यू आर ग्रेट सर, दानिश ने कहा। यह ज्यादा मुनासिब तरीका होगा। और फिर वही हुआ जो मैंने सोचा था। दाहिने जानब से आने वाली सलीम शाह की कार हमारे करीब पहुंचकर रुक गई। तुम लोग, उसने हमें घूरा, यहाँ क्यों खड़े हो और तुम्हारी कार? महाराज का हुक्म था कि हम किसी एक ही गाड़ी में सफर करें। और मैंने नहायत अदब से जवाब दिया, वैसे आप चाहें तो हमें छोड़कर भी जा सकते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। मुलाकात तो आपको ही महाराज से ही करनी है। अंदर आ जाओ। सलीम शाह मेरे जवाब से मुतमईन हो गया और दानिश ने ड्राइवर के बराबर वाली जगह संभाल ली और मैं सलीम के शाह के साथ बैठ गया। और मुझे हैरत थी कि सलीम शाह के साथ इस वक्त कोई गार्ड नहीं था और फिर उसकी वजह भी मेरी समझ में आ गई। वो कबीर दास और अपने बारे में शायद ज्यादा तशहीर नहीं चाहता था। और कुछ देर खामोशी रही, फिर मैंने आहिस्ता से कहा, महाराज को उस रोज लड़की और शहबाज खान वाले मामले पर सख्त गुस्सा है और मरने वाले तीनों नौजवान महाराज के खास सेवक शुमार किए जाते थे। तो मैं ये बात किसने बताई? सुलेमान शाह चौंका। दरअसल हम दोनों भी महाराज के नमक हलाल सेवक हैं और इसके अलावा गुरुदेव इस लड़की के गुम हो जाने पर भी बहुत लाल पीले हो रहे हैं। क्या मतलब? सुलेमान शाह ने हैरत का इज़हार किया। क्या वो लड़की अभी तक वहां नहीं पहुंची? पहुंच गई होती तो महाराज को उसके नाम पर एक सिक्का निकालकर अलग न रखना पड़ता। और मैंने दबी ज़बान में कहा, हमने शुरू ही से अपना लबो लहजा बदल रखा था। कौन हो तुम लोग? सुलेमान शाह सिक्के के नाम पर कसमसा कर रह गया। तुमने अच्छा किया कि सलीम शाह के कबीर दास और जगत नारायण के फ़र्क को जल्दी ही वादे कर दिया। और मैंने इंतहाई फुर्ती से अपना ऑटोमेटिक निकाल कर उसका रुख सलीम शाह की खोपड़ी की जानब करके सर्द लहजे में कहा, अब ये भी बता दो कि क्या तुम भी जगत नारायण के जुराइम में बराबर के शरीक हो? सर, दानिश की आवाज़ उभरी। मैंने ड्राइवर को कंट्रोल कर लिया है और ये कोई हमाकत नहीं करेगा। और उसने भी हैरत अंगेज तौर पर अपनी आवाज़ बदल ली थी। गलत ख्याल है तुम्हारा। सुलेमान शाह ने उल्टी हुई बजात को रुख को महसूस करते हुए कहा, मैं जगत नारायण के साथ सिर्फ लड़कियों के मामले में। और फिर सोच लो सलीम शाह, मेरा लहजा और सफाक हो गया। हो सकता है तुम्हें कुछ और भी याद आ जाए। तुम जो चाहो समझ लो, वो तलबलाकर बोला। अगर मैं चाहता तो जगत नारायण के सिलसिले में भी जुबान ना खोलता और तुम जो कोई भी हो तमाम जिंदगी मेरी जुबान नहीं खुलवा सकते। और वैसे मेरा ख्याल है कि तुम्हारा ताल्लुक भी सराज के महकमे से है, लेकिन ये गलतफहमी दिल से निकाल दो कि तुम्हारा डिप्टी या पुलिस का महकमा मेरे ऊपर हाथ डालने की हमाकत करेगा। महज ख्यालात ख्वाब बनकर रह जाती हैं। मैंने उस पर गहरा तंज किया। ड्राइवर, गाड़ी रोक दो, सुलेमान शाह ने करख्त लहजे में कहा। और उसके हुक्म के साथ ही ड्राइवर ने अपनी जान की परवाह किए बगैर गाड़ी रोक दी
اور میں کوئی خطرہ مول لینا نہیں چاہتا تھا۔ چنانچہ میرے پستول کا دستہ برق رفتاری سے سلیم شاہ کی کمپٹی پر پڑا اور اس کی گردن ایک جانب جھڑک گئی اور وہ خاصی دیر کے لیے بے ہوش ہو چکا تھا، اور دانش نے بھی جلدی میں میرے ایکشن دکھایا اور اب وہ دونوں بے ہوش ہو چکے تھے۔ اب کیا حکم ہے؟ دانش نے سرسراتی ہوئی آواز میں پوچھا، اور میرا خیال ہے کہ انہیں اسی حالت میں چھوڑ دیا جائے، اور میں نے جواب دیا اور پھر تیزی سے نیچے اتر آیا۔ دانش نے بھی میری پیروی کی، لیکن گاڑی سے نکلنے سے بیشتر میں نے منی ٹیپ ریکارڈ پر اپنا ٹیپ شدہ وہ کیسٹ جس میں ہماری گفتگو ریکارڈ ہو چکی تھی رومال سے پکڑ کر نکالا اور سلیمان شاہ کی جیب میں ڈال دیا۔ تم گاڑی کے پاس پہنچو، میں نے دانش سے کہا۔ اگر اس کے آدمی یا کوئی اور پارٹی گاڑی کو یہاں سے ہٹانے کی کوشش کرے تو تم ان دونوں کو گاڑی سمیت اڑا سکتے ہو۔ آپ کہاں جا رہے ہیں؟ میری فکر مت کرو، میں جلد ہی تمہارے پاس واپس آنے کی کوشش کروں گا، میرا انتظار کرنا۔ اور میں نے دانش کو ضروری ہدایت دینے کے بعد تیزی سے پلٹ کر دوسرے مین روڈ پر گھوم گیا، اور پھر کوئی 10 منٹ بعد ہی میں ایک ٹیلی فون بوتھ سے سراج سے گفتگو کر رہا تھا، اور اس وقت میں نے ولیم پوکر کے لہجے میں سراج سے کہا تھا، تمہارے لیے ایک اہم اطلاع ہے ڈپٹی۔ سلیمان شاہ اور جگت نارائن ایک دوسرے سے بخوبی واقف ہیں، جس کی تصدیق تم ساحلی علاقے میں اسٹیل گرے کلر کی ہٹ میں بھی کر چکے ہو۔ اور اس وقت میں تمہیں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ سلیم شاہ اور اس کا ڈرائیور بے ہوشی کی حالت میں اپنے گھر سے ایک فرلانگ کے فاصلے پر کار میں پڑے ہیں، اور سلیم شاہ کی جیب سے تمہیں ایک ٹیپ شدہ آڈیو کیسٹ بھی ملے گا جس میں ہماری گفتگو موجود ہے، اور گفتگو میں سلیم شاہ نے اس بات کا تسلیم کیا ہے کہ اس کی اور جگت نارائن کے درمیان صرف عیاشی کا تعلق ہے، اور تم اس کیسٹ سے فائدہ اٹھا سکتے ہو، لیکن جلدی کرو ورنہ ہو سکتا ہے کہ وہ گاڑی وہاں سے ہٹا دی جائے۔ تم یہ سب کیوں کر رہے ہو؟ سراج نے سوال کیا۔ بھوشن اور جگت نارائن ملے ہوئے تھے، اور شاید جگت نارائن ہی نے مجھے جائیداد سے محروم کرنے کی خاطر بھوشن کے مرکزی بینک اور رہائش گاہ کو بم بلاسٹ سے ذریعے اڑا دیا تھا، اور یہ بھی ممکن ہے کہ اس کے آدمی دمکا کرنے سے پہلے قیمتی اشیاء اور نقدی پہلے ہی نکال چکے ہوں۔ تم اگر سلطانی گواہ بن جاؤ تو میں تمہیں قانون سے رعایت دلوانے کا وعدہ کرتا ہوں۔ سوری ڈپٹی، میں اب تمہارے وطن میں 1-2 دن سے زیادہ قیام نہیں کروں گا، اور ویسے ہو سکتا ہے کہ جانے سے پہلے میں جگت نارائن یا کبیر داس سے بھی اس کی کمینگی کا حساب چکتا کر جاؤں۔ اور میں نے کچھ سوچ کر کہا، اور پھر بوتھ سے نکل کر تیز قدم اٹھاتا ہوا اپنی گاڑی تک پہنچا، جہاں دانش بڑی بے صبری سے میرا منتظر تھا، اور سلیم شاہ کی گاڑی ہماری نگاہوں سے دور نہیں تھی۔ اور پھر میں وہاں اس وقت تک رکا رہا جب تک سراج اور اس کی ٹیم نے پہنچ کر مطلوبہ کار کے اطراف گھیرا نہیں ڈال دیا، اور حسب توقع اسی رات مجھے سراج کا فون ملا، اور بڑے الجھے ہوئے انداز میں سلیم شاہ کے سلسلے میں وہ مجھے تمام حالات سے تفصیل سے سناتا رہا۔ اور پھر جب اس نے اپنا سلسلہ ختم کیا تو میں نے قدرے سپاٹ لہجے میں پوچھا، مسٹر سراج، آپ ایک ذمہ دار، محنتی اور دیانتدار افسر ہیں، اور اکثر و بیشتر حکومت نے آپ کو کارہائے نمایاں انجام دینے پر انعام و کرام سے نوازا ہے، اور محکمہ جاتی طور پر بھی آپ کے کئی پولیس میڈل حاصل کر چکے ہیں، اور پھر ہمیشہ مجھ سے ہی ہر کیس کیوں ڈسکس کرتے ہیں؟ کہیں ایسا تو نہیں کہ شہر میں ہونے والی ہر چھوٹی بڑی واردات میں آپ کو میرا ہی ہاتھ نظر آتا ہے؟ پلیز مسٹر شہباز، وہ سنجیدگی سے بولا، میں اس وقت بری طرح الجھا ہوا ہوں، اور سلیم شاہ حراست میں ہونے کے باوجود کسی زخمی درندے کی طرح چیخ چلا رہا ہے، اور پولیس کے اعلیٰ افسروں کو بھی مغلاظ بت رکھ رہا ہے، اور اس کے آدمی سینکڑوں کی تعداد میں باہر دھرنا جمائے بیٹھے پولیس کے خلاف نعرے لگا رہے ہیں۔ لا اینڈ آرڈر کی سچویشن بڑی نازک ہو گئی ہے۔ سلیم شاہ کا مطالبہ کیا ہے؟ اس نے صرف ایک ہی رٹ لگا رکھی ہے کہ اسے کسی سازش کے تحت دھوکے سے پھانسا گیا ہے، اس لیے غیر مشروط طور پر فوراً رہا کیا جائے، اور وہ ٹیپ جو آپ کے بیان کے مطابق اس کی جیب سے برآمد ہوئی، میں نے کچھ سوچ کر دریافت کیا اس کے بارے میں وہ کیا کہتا ہے۔ اس نے جو موقف اختیار کیا ہے وہ بھی وزن رکھتا ہے۔ وہ کیا؟ سلیمان شاہ کا کہنا ہے کہ 2 نقاب پوشوں نے اسے راستے میں گن پوائنٹ پر روکا، اور اسے وہ گفتگو ان کے حکم کے بموجب اور اپنی جان کے خطرے کی وجہ سے کرنی پڑی، اور اس کا ارادہ کیا تھا کہ خطرہ ٹل جانے کے بعد وہ از خود پولیس کو حالات سے باخبر کرے گا، لیکن نقاب پوشوں نے اسے اور اس کے ڈرائیور کو ریوالور یا پستول کے دستے مار کر بے ہوش کر دیا تھا۔ میں نے دل ہی دل میں سلیم شاہ کے خود ساختہ بیان کو سراہتے ہوئے کہا،
आपने कहा है कि विलियम पोकर ने आपको फ़ोन किया था। जी हाँ, हो सकता है कि मेरा अंदाज़ा गलत हो, लेकिन मेरा ख्याल है कि सलीम शाह गलत बयानी से काम ले रहा है। आप आज खुद साहली इलाके के हट पर सलीम शाह और कबीर दास को एक साथ दे चुके हैं, जिससे उन दोनों के दरमियान अय्याशी का ताल्लुक बहरहाल साबित हो जाता है। और मैंने बड़ी खूबसूरती से हालात का जायजा लेते हुए कहा, विलियम पोकर को बोशट का मरकजी बैंक और रिहायश गाह बम के जरिए उड़ा देने के बाद यकीनन जगत नारायण की तलाश होगी और मुमकिन है किसी तरह उसे भी साहली इलाके पर सलीम शाह और उसकी मुलाकातों का इल्म हो गया हो और उसने सुलेमान शाह की ज़बान से सच उगलवाने के बाद उसे ड्राइवर समेत बेहोश कर दिया हो। आपका ख्याल भी दुरुस्त हो सकता है, लेकिन वो टेप मुझे भेजने की क्या ज़रूरत थी? सिराज ने उलझते हुए कहा, वो टेप कबीर दास को सुनवाने के बाद ज़्यादा आसानी से बेनकाब किया जा सकता था। दुरुस्त फरमाया आपने। मैंने जवाब देने में देर नहीं की, लेकिन हो सकता है कि ये जिम्मेदारी उसने पुलिस को सौंपने की कोशिश की हो, लेकिन मैं फ़िलहाल क्या करूं? ऊपर से यही हदायत मिल रही है कि सुलेमान शाह और उसके ड्राइवर को रिहा कर दिया जाए। सिराज ने यकीनन तलमलाकर कहा, सिर्फ ज़बानी घोड़े दौड़ा रहे हैं, तहरीरी तौर पर कोई आर्डर नहीं दिया जा रहा और मेरा ख्याल है कि आप मेरी पोजीशन समझ रहे होंगे। जी हाँ, वैसे एक सूरत मुमकिन हो सकती है कि आप सुलेमान शाह को 2 मुअज़्ज़ज़ गवाहों की मौजूदगी में ज़ाती मचलका पर रिहा कर दें। ऐसी सूरत में तो वो हरामज़ादा सबसे पहले जगत नारायण को सूरत हाल से आगाह कर देगा और आप ये बात सोचने में हक बजानब हैं, लेकिन मेरी छठी हिस्स कह रही है कि अब कबीर दास की जान को ज़्यादा ख़तरा लाहक हो चुका है। और मैंने अपने जुमले पर जोर देते हुए कहा, सूरत हाल अगर ज़्यादा नाजुक हो गई है तो फिर एक ही तरीका मुमकिन है। मैंने तवक्कुफ़ से जवाब दिया, आप उसे ज़ाती मचलके पर रिहा कर दें और अपने मखसूस और काबिल एतमाद आदमियों को उसकी निगरानी पर लगा दें। उससे क्या फ़ायदा होगा? सबसे बड़ा फ़ायदा ये होगा कि आपको वक्ती तौर पर ही सही, लेकिन किसी मतवक्का तसादम की सूरत से निजात मिल जाएगी। ठीक है, सिराज ने थके हुए लहजे में जवाब दिया और फिर गुफ्तगू का सिलसिला मुंतक़िल कर दिया। सलीम शाह यकीनन खासे मजबूत आसाब का मालिक था, जो उसने अपने बचाव की खातर एक ऐसा बयान दिया जिसकी सेहत से मुकम्मल तौर पर रूह गर्दानी भी नहीं की जा सकती थी, और वह खासी दूर तक असर व सोख रखने के अलावा बजाते खुद भी साहब हसीयत शख्स था, और किसी ऐसे शख्स को हवालात में बंद रखना किसी भी पुलिस अफसर के लिए मुमकिन नहीं था, और बसूरत दिगर उसे अपनी फ़र्ज शनासी की पादाश में मुलाजमत से बरतरफ भी किया जा सकता था। दूसरी सुबह मैं नाश्ते से फारग होकर अपने दफ्तर के लिए निकला तो नदीम लान पर मेरा मुंतज़िर था। उसके चेहरे के तासरात बिल्कुल सपाट ही नज़र आ रहे थे और मैं उसके करीब गया तो उसने बगैर तहमीद के कहा, सुलेमान शाह की मौत अब एक फितने को जन्म दे सकती है। सलीम शाह की मौत? मैं हैरत से उछल पड़ा। हाँ, ज़ाती मचलके पर रहा होकर वो लोगों के हजूम के दरमियान से सीना ताने गुजर रहा था कि उसके मुरीद खुशी से दीवाने होकर सड़क पर रक्स कर रहे थे और पुलिस के खिलाफ हाय हाय के नारे लगा रहे थे, लेकिन उनकी खुशियां ज़्यादा देर तक बरकरार न रह सकीं और हजूम ही से एक शख्स ने सामने आकर अपने रिवाल्वर का पूरा चैम्बर सलीम शाह की चौड़ी छाती पर खाली कर दिया और किसी तभी अमदाद की फराहमी से पहले ही उसने दम तोड़ दिया। और कातिल अपना काम अंजाम देने के बाद उसने भी जहरीला कप्सूल चबाकर खुदकशी कर ली और उसकी जेब से भी जगत नारायण का मखसूस निशान सिक्के की सूरत में बरामद हुआ। गोया अब जगत नारायण ने अपने रास्ते का आखिरी कांटा भी निकाल फेंका और प्रोफेसर इब्रार के फार्मूले के सिलसिले में तुम्हारी कालका देवी के क्या इरादे हैं? नदीम ने रुख बदल कर सवाल किया और वह इस वक्त कुछ ज्यादा ही संजीदा नजर आ रहा था। एक मौका पर उसने मुझे चैलेंज किया था कि प्रोफेसर जिस फार्मूले की तैयारी में मसरूफ है या तो उसी के हाथ लगेगा या फिर किसी के काम नहीं रहेगा, और तुमने इस बात का क्या नतीजा अखज़ किया? यही कि प्रोफेसर के सर पर खतरे की जो तलवार मंडला रही है वो किसी वक्त उसकी शह रग तक भी पहुंच सकती है। और मैंने होंठ चबाते हुए जवाब दिया, कालका इस फार्मूले को हासिल करने की खातर कोई कदम भी उठा सकती है और प्रोफेसर इब्रार की शख्सियत हमारे मुल्क और कौम के लिए कीमती और अनमोल असासा है जिसकी हिफाजत करना हमारी जिम्मेदारी है। नदीम ने जवाब दिया, और मैंने उसकी हिफाजत की खातर खासे माकूल और मौसर इंतजाम कर दिए हैं, लेकिन उसके बावजूद कालका की तागूती कुव्वत को भी गला कोई गुल खिला सकती है। और नदीम ने गुफ्तगू करने के बाद मैं दफ्तर पहुंचा तो कालका वहां पहले से मौजूद थी। मैं उसे देखकर चौंका।
اور میرا خیال تھا کہ پچھلی ملاقات کے بعد تم میری صورت بھی دیکھنا گوارا نہیں کرو گی۔ سمے اگر بیت جائے تو پھر کوئی شکتی اسے واپس نہیں لا سکتی۔ میں نے فلسفے کی کسی کتاب میں پڑھا تھا اور میں نے استہزائیہ انداز میں کہا تو کالکا کے تیور بدل گئے۔ سینے پر بم باندھ کر جب کوئی شخص اپنے کسی دشمن سے ٹکراتا ہے تو وہ اپنے انجام سے بھی بے خبر نہیں ہوتا۔ اور آج تم خاصی دلچسپ باتیں کر رہی ہو اور ہمارے درمیان دوستی کا سمبند پھر قائم ہو سکتا ہے۔ اس نے میری آنکھوں میں جھانکتے ہوئے سرد لہجے میں کہا، اس کے لیے شاید مجھے تمہارے چرنوں میں جھکنا ہوگا۔ میں نے دوبارہ اس کا مذاق اڑایا۔ منش کے جیون میں اس کی اپنی جان سے زیادہ کوئی چیز بھی سندر نہیں ہوتی، اس نے معنی خیز انداز میں جواب دیا۔ اور جو لوگ جان بوجھ کر جلتی آنکھ میں چھلانگ لگانے کی حماقت کرتی ہیں، ان کے پاس پھر سوچنے سمجھنے کا وقت نہیں رہتا اور جل بھن کر کولا بن جاتے ہیں۔ مطلب کی بات کرو کالکا رانی، میں مسکرایا۔ دوستوں کے درمیان مہموں میں لچھے دار باتیں کچھ اچھی نہیں لگتی۔ اور جواب میں اس نے مجھے غور سے دیکھا اور کچھ دیر کسی خیال میں مستغرق رہی اور پھر سپاٹ لہجے میں بولی، تم پروفیسر اور میرے بیچ سے ہٹ جاؤ، میں جگت نارائن کو تمہارے حوالے کر دوں گی۔ جگت نارائن یا کبیر داس، میں نے تیکھے انداز میں درافت کیا۔ ایک ہی بات ہے، اس نے ٹھوس الفاظ استعمال کیے۔ سمجھ میں نہیں آ رہا کہ تمہاری اس پیشکش پر خوشی کا اظہار کروں یا حیرت کا۔ اور میں نے کالکا کو سر سے پاؤں تک دیکھتے ہوئے کہا اور پھر وضاحت کرتے ہوئے بولا، جب جگت نارائن ہی جہنم رسید ہو جائے گا تو پھر تم اس فارمولے کا کیا کرو گی؟ یہ سوچنا میرا کام ہے، تمہارا نہیں۔ اور اگر میں تم سے پروفیسر ابرار اور جگت نارائن کے تبادلے والی بات ماننے سے انکار کر دوں تو پھر ایسا طوفان آئے گا جسے کوئی نہیں روک سکے گا۔ اور وہ خطرناک لہجے میں بولی، مجھے اپنا انجام معلوم ہے، لیکن اس سے پہلے میں اپنا کام ختم کر کے دیوی دیوتاؤں کا آشیرواد ضرور حاصل کروں گی اور مجھے کوئی شکتی بھی نہیں روک سکتی۔ تمہاری یا سفید چمڑی والی پاگل بڑھیا بھی نہیں، اور وہ بھی نہیں جو تمہاری سہتا۔ کالکا اپنا جملہ پورا نہیں کر سکی اور وہ اس طرح چونکی تھی کہ جیسے چھت جیسے اس پر گرنے والی ہو، اور اس نے مجھے خون خوار نظروں سے دیکھا اور پھر پلک جھپکتے میں نگاہوں سے اوجھل ہو گئی۔ میں نے چاروں طرف دیکھا، بظاہر کوئی اور موجود نہیں تھا، لیکن میرا دل گواہی دے رہا تھا کہ کوئی رحمانی قوت تھی جو کالکا کو بار بار مجھ سے علیحدہ کر رہی تھی، اور میرے دل کی دھڑکن تیز ہونے لگی۔ میں دفتر سے اٹھ کر گھر جانے لگا تو میرے ذہن میں صرف ایک ہی خیال گونجا کہ جگت نارائن کا مکمل خاتمہ۔ کالکا نے پروفیسر کے حوالے سے فارمولے کی جو بات کی تھی، اس کی پشت پر یقیناً جگت نارائن ہی کا ہاتھ شامل ہو سکتا تھا، اور اگر کالکا کو از خود اس فارمولے کو حاصل کرنا ہوتا تو شاید اسے مارگریٹ کے ذریعے درمیان میں آنے سے پہلے ہی اپنی مہان شکتی کے ذریعے حاصل کر لیتی۔ اور سلیم شاہ بوشن کے بینک اور اس کی رہائش گاہ کی بات اور تھی، اور سراج بھی اتنا بچا نہیں تھا کہ اس نے یقیناً مجرم یا مجرموں کو گرفتار کرنے کی خاطر دھرم آشرم کے اطراف سادہ لباس والوں کا جال بچھا رکھا ہوگا۔ لیکن میں نے طے کر لیا کہ خواہ میرے ساتھ کچھ بھی ہو، میں دھرم آشرم کو راکھ کا ڈھیر بنا کر ہی دم لوں گا، اور دانش میرے ہمراہ تھا۔ اس نے بوشن کے مرکزی بینک اور رہائش گاہ کے علاوہ بھی میری جان بچانے کی خاطر کئی کامیاب دھماکے کیے تھے، اور میں اس کی صلاحیتوں کو ایک آخری موقع اور دینا چاہتا تھا۔ ابھی میرے اور ماسٹر میرے اوپر ماسٹر کی موت کا قرض بھی باقی تھا، اور میں اپنے ذہن میں جگت نارائن کو ختم کرنے کی اسکیم مرتب کر رہا تھا کہ دانش نے اچانک گاڑی سڑک کے کنارے روک لی۔ کیا بات ہے؟ میں نے چونک کر دریافت کیا۔ اگلا ٹائر تبدیل کرنا ہوگا، وہ نیچے اترتے ہوئے بولا۔ شاید پنکچر ہو گیا، اور میں اپنی جگہ پوری طرح محتاط ہو گیا، اور اگر میرے دشمن میرے تعاقب میں تھے تو وہ اس سنہری موقع سے فائدہ اٹھا سکتے تھے۔ میں نے سیٹ کے نیچے سے ہاتھ ڈال کر اس بٹن کو آن کیا، جس کے ساتھ ایک پتلا سا قبر نما خانہ نکل کر باہر آ گیا، اور اس میں وہ خود کار اور خطرناک ترین رائفل موجود تھی جو دشمنوں کے لیے موت کا پیغام اگلنے میں اپنا ثانی نہیں رکھتی تھی۔ اور میں اپنے اطراف اور عقب میں نظر گھما رہا تھا کہ اچانک میرے کان میں عثمان غنی کی آواز گونجی، پریشان مت ہو میرے عزیز، جو کچھ ہوا ہے میرے اشارے پر ہوا ہے، اور دانش کو ٹائر تبدیل کرنے میں کچھ وقت تو لگے گا۔ لیکن آپ نے ایسا کیوں کیا؟ میں نے حیرت سے پوچھا۔ دھرم آشرم نہیں، صرف جگت نارائن میرے عزیز، اس نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں جواب دیا۔ میں تمہاری مدد کرنے کو تیار ہوں، اور میں اسے اپنی خوش قسمتی تصور کروں گا، لیکن کرو گے کہ لیکن گرو کے ساتھ اس کے چیلے بھی شیطان ہی کے صف میں شمار کیے جاتے ہیں۔ نہیں، جو ہم جانتے ہیں وہ تم نہیں جانتے۔
اور ہم جانتے ہیں کہ جگت نارائن کو اس کے سیوک صرف بگلا بھگت کی حیثیت سے جانتے ہیں اور وہ صرف کبیر داس سے واقف ہیں۔ اس کی زندگی کا دوسرا رخ ابھی تک 8-10 آدمیوں کے سوا اور کسی کو نہیں ہے، اور اس کے علاوہ اسلام بھی اجازت نہیں دیتا کہ کسی بھی مذہب کے لوگوں کو اس وقت سے پہلے چھیڑا جائے جب تک وہ اسلام دشمن سرگرمیاں نہ اختیار کر لے، اور ایسی صورت میں جہاد کا حکم ہے، مگر موجودہ صورت میں صرف کبیر داس کے بت کو ڈھا دینے سے ہی جب مسئلہ حل ہو سکتا ہے تو بلا وجہ دوسروں کا خون بہانے سے کیا حاصل ہوگا۔ لیکن دھرم آشرم کے چاروں طرف پولیس کا پہرا ہوگا، اور دھرم آشرم کے رکھوالے بھی اب کھلی آنکھ سے ہر ایک کا ایکس رے کر رہے ہوں گے۔ ہمیں یہ بھی علم ہے میرے عزیز، لیکن سوچو اگر عثمان غنی تمہیں دوسروں کی نظروں سے بچا کر گناہ کی دلدل تک لے جا سکتا ہے تو قیامت میں بت شکن بنانے کی سعادت بھی حاصل نہیں کر سکتا۔ اس کی آواز میں بہت گہرا طنز تھا، اور اس کام میں تمہیں تنہا میرے ساتھ چلنا ہوگا۔ اور میں نے اس نیک دل انسان کے ساتھ بحث نہیں کی اور دانش کو وہیں رکنے کی تاکید کر کے دھرم آشرم کی سمت روانہ ہو گیا، اور جہاں حسب توقع باوردی پولیس والوں کے علاوہ سادہ لباس والے بھی گھیرا تنگ کیے ہوئے تھے، اور میں ان میں سے کئی افراد سے واقف تھا۔ دھرم آشرم کے داخلی دروازے سے اندر داخل ہونے والوں کو پوری احتیاط سے چھان پھٹک کے بعد ہی اندر جانے کی اجازت دی جا رہی تھی، لیکن اس نیک دل انسان نے میرا ہاتھ تھام رکھا تھا، اس لیے مجھے اس کمرے تک پہنچنے میں کوئی دشواری پیش نہیں آئی، جہاں کبیر داس اتفاق سے اس وقت تنہا بیٹھا کسی سے فون پر بات کر رہا تھا، اور میں اس کی پشت پر پہنچ گیا تو میرا ہاتھ چھوڑ دیا گیا اور میں نے اپنا پستول نکال لیا۔ کبیر داس فون ختم کر کے گاؤ تکیے کے سہارے کمر سیدھی کرنا چاہتا تھا، لیکن میری آواز سن کر ہڑبڑا گیا۔ تم؟ اس نے مجھے تیز نظروں سے دیکھا اور پھر خود پر قابو پاتے ہوئے بولا، تمہیں اندر آنے کی اجازت کس نے دی؟ اور یہ سمے میرے آرام کا ہے۔ بہت آرام کر چکے کبیر داس، اب تھوڑی سی تکلیف بھی برداشت کر لو۔ اور میں نے پستول تان کر سرد لہجے میں جواب دیا، تمہارے دن پورے ہو چکے ہیں۔ پرنتو میں نے کیا پاپ کیا ہے؟ وہ بدستور سلجھے ہوئے لہجے میں بولا کہ اب بھی تم خود کو جگت نارائن ماننے کو تیار نہیں ہو۔ میں نے اسے حقارت سے گھورتے ہوئے کہا، آخری وقت میں تو انسان خدا سے اپنے گناہوں کی توبہ کرتا ہے، اور کیا تم ابھی تک راکشت کے خول سے باہر نہیں نکلو گے؟ اور اس کھلونے کے ہاتھ سے پھینک دو بالک، وہ حقارت سے بولا، یہ میرا دھرم آشرم ہے، یہاں کیول میرا حکم چلتا ہے۔ وہ سمے اب بیت گیا جگت نارائن، اب کوئی شکتی تمہارے اور نرک کے راستے میں نہیں آئے گی۔ جگت نارائن، کبیر داس نے ہاتھ سے ایک مخصوص سگنل دیا، اور شاید اس کے خفیہ گارڈ اس وقت بھی کسی جگہ چھپے اس کی حفاظت پر مامور تھے، لیکن میں جانتا تھا کہ عثمان غنی کے نیک دل باپ کی موجودگی میں کالکا کی مہان شکتی بھی مجھے بے نقاب نہیں کر سکتی تھی۔ چنانچہ میں نے مسکرا کر کہا، اب میری باری ہے مہاراج، آج صرف میرا حکم چلے گا، اور تمہارے شکاری کتے آج تمہاری ڈالی ہوئی ہڈی پر نہیں لپک سکیں گے۔ اور میری پیشانی شکن آلود ہو گئی۔ تم نے ندا جیسی معصوم لڑکی کو موت کے گھاٹ اتار کر اچھا نہیں کیا۔ کیا چاہتے ہو؟ اس نے کچھ لو اور کچھ دو کا انداز اختیار کیا۔ تو میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ گناہ کا مزہ کتنا تلخ اور کربناک ہوتا ہے، اور میں نے پہلا فائر کیا۔ کبیر داس کا دہنا شانہ جھول گیا، اور اس کے ساتھ ہی خون بلبلا کر اس کے اجلے کپڑے کو سرخ کرنے لگا۔ مجھے مت مارو، بھگوان کے لیے مجھ پر دیا کرو۔ میں مانتا ہوں کہ میں ہی جگت نارائن ہوں، لیکن تمہیں زبان بند رکھنے کی منہ مانگی قیمت دینے کو تیار ہوں۔ اچھا ہوا جو تم نے اپنے چہرے سے وہ گھنونا نقاب اتار پھینکا، جس کی آڑ میں اب تک تم نہ جانے کتنے معصوم انسانوں کا خون بہا چکے ہو، کتنی سندر ناریوں کے شریر پر اپنے گندے پنجے گاڑ چکے ہو۔ اور تم تو وہ شیطان ہو جو خود اپنے پوجنے والوں کے خون کی ہولی کھیلتا رہا۔ اور میں نے دوسرا فائر کیا، اور جس نے جگت نارائن کے بائیں پاؤں کے گھٹنے کی ہڈیوں کو کرچیوں میں تبدیل کر دیا، اور وہ بل بلاتا ہوا ڈھلک کر نیچے فرش پر اوندا گرا، اور پھر کلا بازی کھاتا ہوا چت ہو گیا۔ اس کی آنکھوں میں خوف لرز رہا تھا، اور میں نے بدستور صفاق لہجے میں کہا، اور تیسرا فائر اس کے دوسرے گھٹنے پر کرنے کے بعد کہا، آج تمہیں کیسا محسوس ہو رہا ہے؟ کیا تمہیں کچھ اندازہ ہو رہا ہے کہ موت کتنی اذیت ناک اور بھیانک شے کا نام ہے؟ آج جب پولیس تمہاری لاش گھسیٹنے کو یہاں آئے گی تو اسے تمہارے پاس بھی ایک جے این
और चीते वाला मखसूस सिक्का मिलेगा। और वो हो सकता है कि यही समझे कि जगत नारायण ने कबीर दास जैसे देश भगत को भी मार डाला, लेकिन तुम्हारा भगवान देख रहा है कि तुम ही एक ही तस्वीर के दो रुख हो, और मैं भी तुम्हें नहीं तुम्हारे दूसरे रुख से इंतकाम ले रहा हूं। और मैंने अगला फायर किया। जो जगत नारायण की पलकें झपकने लगी, अब उसके अंदर चीखने चिल्लाने की सकत भी नहीं रह गई थी। कीमती कालीन उसके खून से सुर्ख हो रहा था। जल्दी करो मेरे अजीज, उस्मान गनी के बाप की आवाज मेरे कानों में गूंजी। हम अब यहाँ ज्यादा देर नहीं रुक सकते, और तुम्हारे दोस्त सरार साहब अपने एक आला अफसर के साथ किसी भी लम्हे यहाँ पहुंचने वाले हैं। और मैंने बाकी गोलियां भी जगत नारायण के मनहूस वजूद में उतार दी, और फिर वही रुई जैसा नरम और सर्द हाथ मेरी कलाई थाम चुका था, और मैं सबको नजरों के सामने से गुजर कर बाहर आ गया। टैक्सी पकड़कर अपनी कार के करीब पहुंचा तो दानिश की कैफियत काबिले दी थी, और मेरी मोहब्बत की निशानी पसीने के कतरों की शक्ल में उसकी पेशानी पर मौजूद थी। सर, उसने मेरी गाड़ी में बैठने के बाद सवाल किया, आप कहाँ चले गए थे? आपको तनहा नहीं जाना चाहिए था। आप कुछ हो जाता तो मुझे मालूम है कि मेरी खातर तुम किसी कुर्बानी से दरेग नहीं करोगे, लेकिन इस वक्त मुझे एक जरूरी काम याद आ गया था। मैंने बेपरवाही से जवाब दिया। काम चौंका अहम कारोबारी नौयत का था, इसलिए मैंने यही मुनासिब समझा कि मैं जितनी देर में तुम पहिया बदलो मैं इस काम को निपटा लूं। सर, दानिश ने मशकूक लहजे में कहा, आप शायद मुझसे कुछ छुपा रहे हैं। अब छुपाने के लिए कुछ नहीं रहा दानिश, मैंने उसको मायूस देखकर कहा। जगत नारायण का खाता मैंने आज हमेशा के लिए बंद कर दिया, लेकिन तुम मेरे मोतबर आदमी हो, इसलिए अपनी जुबान बंद ही रखना। आपने तनहा उसके आशारे में जाकर उसे ठिकाने लगा दिया। दानिश ने हैरत का इजहार किया। इंसान सच्चे दिल से कोई नेक काम करने का अहद कर ले तो फिर उसके रास्ते की तमाम दुश्वारियां खुद ब खुद छूटती चली जाती हैं। और मैंने शफाफ लहजे में दिल के गहराइयों से जवाब दिया तो लोबान और संदल की मिली जुली खुशबू का झोंका मेरे वजूद के गिर्द हाला बनकर चकराने लगा, और मैंने मस्ती में आंखें बंद कर ली। एक अजीब कैफो सरूर था जो मेरी रग रग में सरायत कर रहा था, और मेरी तस्वीर में कंबल पोश बुजुर्ग का नूरानी चेहरा पूरी आबोताब से जलवागर था। घर पहुंचकर मैंने दानिश की आवाज पर आंखें खोली तो तमाम कैफ अंगेज मुनाजर मुंतशिर होकर रह गए, और नदीम मुझे बाहर ही टहलता हुआ मिला। उसके चेहरे पर गहरी संजीदगी तारी थी, और मैं गाड़ी से उतरकर लान पर उसके करीब गया तो उसने होंठ चबाकर कहा, वही हुआ जिसका खतरा था। वो तशवीशनाक अंदाज में बोला। क्या हुआ? मैंने तेजी से पूछा। किसी ने हैरत अंगेज और पुरइसरार तौर पर प्रोफेसर की लेबॉर्ट्री के उस ब्लॉक को जलाकर राख कर दिया जहां प्रोफेसर इब्रार अपने फार्मूले पर रिसर्च करता था। काल का मेरे जहन में उसके कहे हुए अल्फाज सजाए बाज गश्त बनकर गूंजने लगे। प्रोफेसर इब्रार का क्या बना? और मैंने बड़ी इजलत में सवाल किया। सरकारी एजेंसियां मसरूफ़ अमल हैं, लेकिन अभी तक कोई हतमी बात सामने नहीं आई, और उस ब्लॉक से कई दरगुजर के ढांचे भी मिले हैं जो कोयले के बने लगते हैं। नदीम ने कहा, और मेरा ख्याल है कि कालका तुमसे पहले हरकत में आकर अपना काम कर गुजरी, और प्रोफेसर की मौत मुल्क और कौम के लिए नाकाबिले तलाफी नुकसान साबित होगी। मैं हाथ मलकर बोला, और जो कुछ हुआ तुम्हारी गफलत का नतीजा है। नदीम ने सपाट लहजे में जवाब दिया। अगर तुम किसी तरह प्रोफेसर को खामोशी से वहां से हटा देती तो शायद। मैंने सोचा था, लेकिन शायद कुदरत को यही मंजूर था। मैं होंठ चबाने लगा। अब अफसोस करने से क्या हासिल? दुआ करो कि प्रोफेसर महफूज हो। नदीम, मैंने उसके लहजे को महसूस करते हुए उसे गौर से घूरा। सच बताओ, क्या प्रोफेसर वाकई इतनी जल्दी घबरा गए? नदीम मुस्कुराया। मैंने तुमसे कहा था कि मेरे खास आदमी प्रोफेसर की निगरानी पर मामूर हैं, लेकिन उसके बावजूद प्रोफेसर की लाश दस्तयाब हो चुकी है और तुम उस पर मुस्कुरा रहे हो। हाँ, इसलिए कि मैंने प्रोफेसर इब्रार को बड़ी मुश्किलों से समझा बुझाकर उसे कुछ दिन पहले ही अपने फार्म हाउस में मुंतकिल कर दिया था, जहां वो फिलहाल सिर्फ आराम कर रहा है। और पुलिस को जिस लाश पर लिबास और चश्मे वगैरह की बुनियाद पर शक है, वो पुलिस की डुप्लीकेट की लाश है। नदीम यकलख्त दोबारा संजीदा हो गया और फिर हाथ पेशानी तक ले जाकर बोला, मैं सलाम करता हूँ उस मुहब्बे वतन पर जिसने अपनी जिंदगी दांव पर लगाकर खुशी खुशी प्रोफेसर का डुप्लीकेट अदा कर किया है। और उसी वक्त फोन की घंटी बजी और नदीम ने करीब रखे हुए फोन का रिसीवर उठा लिया। कुछ देर तक वो गौर से कुछ सुनता रहा और फिर बोला, मालूम करो कि ये अफरा तफरी क्यों है और मैं शिद्दत से इंतजार करूंगा। किसकी कॉल थी? धर्म आश्रम में पुलिस की अच्छी खासी नफरी जमा हो रही है।
کوئی خاص وجہ معلوم ہوئی؟ نہیں، کسی کو اندر جانے کی اجازت نہیں مل رہی، اور فون کرنے والے نے صرف اتنا بتایا کہ پولیس کے علاوہ اور بھی بڑے بڑے افسران وہاں اکٹھا ہو رہے ہیں۔ پھر کوئی 10 بجے رات کو سراج نے فون پر ہی وہی کہانی دہرائی جو میں نے رقم کی تھی، اور ندیم کو حیرت تھی کہ یہ سب کچھ کیسے ہو گیا، اور پھر اس نے خود ہی ایک نتیجہ اخذ کرتے ہوئے کہا، ہو سکتا ہے کہ جگت نارائن کے کسی اپنے ہی آدمی نے اس کا کام تمام کر دیا ہو، اور میں نے بھی ہاں میں گردن ہلائی۔ اسی رات لیڈی مکلانس نے مجھ سے رابطہ قائم کیا، میرے بچے، میں بڑی شدت سے تمہارا انتظار لندن میں کر رہی ہوں، لیکن اس بار تم تنہا نہیں آؤ گے، عارفہ بھی تمہارے ساتھ ہوگی، لیکن میں تمہاری مداح ہوں میرے عزیز۔ میں نے تم سے کہا تھا کہ میرے لیے فاصلے کوئی اہمیت نہیں رکھتے، اور میری نگاہوں کی پہنچ کے راستے میں آج تک کوئی رکاوٹ نہیں پیدا ہو سکی، سوائے اس کے کہ میں تمہارے دل کے اندر نہیں جھانک سکتی تھی، لیکن اس کے علاوہ مجھے تمہاری ہر بات کا علم تھا۔ کالکا کا کیا بنا؟ میں نے تیزی سے کہا۔ اس کا آخری نشانہ پروفیسر کی لیبارٹری تھی، لیکن وہ شاید جگت نارائن کے انتقام میں اتنی اندھی ہو گئی کہ پروفیسر کے اصل اور نقل کی تمیز بھی نہیں کر سکی، اور اپنے دوست کو میری جانب سے مبارکباد دینا، اس نے پروفیسر کو بچا کر ایک عظیم کارنامہ انجام دیا ہے۔ لیڈی مکلانس نے ایک بار پھر مجھے جلد از جلد لندن آنے کی دعوت دیتے ہوئے کہا، اور عارفہ کو ضرور ساتھ لانا، اس کی زندگی کی ذمہ داری میں قبول کرتی ہوں۔ اور دوسری جانب سے جملے کے اختتام کے ساتھ ہی رابطہ ختم ہو گیا، اور میں نے کئی آوازیں دی، لیکن دوسری جانب سے کوئی جواب نہیں ملا۔ دوسرے دن میں نے وارسی اور عارفہ کا پاسپورٹ بنانے اور پہلی فلائٹ سے لندن کی 2 نشستیں بک کرانے کی ذمہ داری سونپ دی، اور ایک ہفتے بعد ہم لندن ایئرپورٹ سے باہر نکلے تو لیڈی مکلانس کے آدمیوں نے ہمارا شاندار استقبال کیا، اور عارفہ ایک طویل عرصے کے بعد گھر کی 4 دیواری سے باہر نکلی تھی، اس لیے بڑی حشاش بشاش نظر آئی، اور ہمیں ایئرپورٹ سے سیدھا مکلانس کیسل پہنچا دیا گیا، جہاں لیڈی مکلانس نے ہمارا والہانہ استقبال کیا، اور بہت دیر تک وہ عارفہ کو گلے سے لگائے دعائیں دیتی رہی، اور اس روز ہم نے اس پرتکلف کمرے میں آرام کیا جو خاص طور پر مشرقی انداز میں ہمارے لیے سجایا گیا تھا۔ دوسری صبح لیڈی مکلانس ہم دونوں کو اپنی زمین دوز لائبریری میں لے گئی، اور میں ایک بار پہلے بھی اس کی سیر کر چکا تھا، لیکن عارفہ جو خوفزدہ نظر آ رہی تھی، بڑی بڑی الماریوں کے ہر ریک میں خوبصورت شیشے کے بکس میں بند انسانی کھوپڑیوں سے خوفزدہ نظر آ رہی تھی، لیکن لیڈی مکلانس جب اس کی پسندیدہ شخصیتوں سے اس کی بات زندہ انسانوں کی طرح کرائی تو وہ بھی دلچسپی لینے لگی، اور لیڈی مکلانس نے اپنے ہاتھوں میں وہی ریموٹ لے رکھا تھا جس کے بٹن کے ذریعے وہ کھوپڑیوں میں جان ڈالتی اور پھر جس زبان میں چاہتی ان سے بات کرا سکتی، اور رفتہ رفتہ عارفہ اس کھیل میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینے لگی، اور پھر لیڈی مکلانس ایک مخصوص شیشے کے بکس کے سامنے پہنچ کر رک گئی جو اندر سے گہری تاریکی میں ڈوبا ہوا تھا، لیکن اس کے نیچے کالکا کے نام کی تختی لکھی دیکھ کر میرے دل کی دھڑکنیں تیز ہونے لگی۔ عارفہ میری بچی، اب میں تمہاری ملاقات ایک ایسی دیوی سے کراؤں گی جس نے تمہاری زندگی کو بالکل اسی طرح ایک مکان میں قید ہو جانے پر مجبور کر دیا جس طرح وہ آج خود ہے۔ اور پھر لیڈی مکلانس نے بکس کو روشن کیا تو کالکا کی وہی مورتی اس میں موجود تھی جسے میں نے شنکر کے کہنے پر روپ نگر کے ایک پہاڑی گھپا کی دلدل سے برآمد کیا تھا، اور میرے علاوہ عارفہ بھی اسے حیرت بھری نگاہوں سے دیکھنے لگی۔ اور پھر جب لیڈی مکلانس نے دوسرا بٹن دبایا تو اس کی پتلیاں اپنے حلقوں میں گردش کرتے ہوئے اچانک عارفہ پر جم کر رہ گئیں۔ تم؟ کالکا کی آواز گونجی۔ تم ابھی زندہ ہو؟ ہاں، عارفہ نے حقارت سے جواب دیا، میں وہی عارفہ ہوں جس پر تم نے زندگی کی تمام خوشیاں حرام کر دی تھیں، لیکن میں جانتی ہوں کہ مارنے والے سے بچانے والا زیادہ قوت کا مالک ہوتا ہے۔ شاید اسی لیے تم اس وقت قید ہو اور میں آزاد ہوں۔ میرے ساتھ دھوکا ہوا ہے۔ کالکا نے نگاہوں کا زاویہ بدل کر میری سمت دیکھا، اور تم نے مجھ سے جھوٹ بولا تھا، کالکا سے جو مہان شکتی کی مالک ہے، پرنتو اتنا یاد رکھو یہ جھوٹ تمہیں بہت مہنگا پڑے گا، اور میں تمہیں سکون سے زندہ نہیں رہنے دوں گی۔ میرا کشت تمہیں تباہ کر دے گا اور تم دونوں کو۔ کالکا کی نگاہوں میں شولوں کا رقص جاری ہو گیا۔ رسی جل گئی پر بال ابھی تک نہیں گیا۔ میں نے استہزائیہ انداز اختیار کیا۔ اب تو لال پیلی مت ہو کالکا دیوی۔ اور کالکا کوئی جواب دینے کے لیے لیڈی مکلانس کی سمت گھومی تھی، لیکن اسی لمحے لیڈی مکلانس نے ہاتھ میں دبے ریموٹ کا سرخ اور پیلا بٹن ایک ساتھ دبا دیا، اور شیشے کے بکس کے اندر سرخ اور پیلے رنگ کی بجلیاں سی کوندنے لگی، اور کالکا کی کربناک چیخیں صاف سنائی دے رہی تھیں۔
اس کے جسم میں کرنٹ دوڑنے لگا، لیکن اس کے چہرے اور آنکھوں سے خباثت کم نہیں ہوئی۔ کرنٹ دوڑنے کا سلسلہ چلتا رہا اور لیڈی مکلانا سے بڑی ہی کری انداز میں کہا، سفید فام بڑھیا، آج کالکا تیرے بس میں ہے، لیکن میری آتما زیادہ دنوں پتھر کی مورتی میں قید نہیں رہے گی، اور میں آزاد ہو گئی تو تیرا جینا دوبر کر دوں گی اور تجھے نالی کے کیڑوں کی طرح اپنے قدموں تلے مسل دوں گی۔ پنڈت بنسی در کی آتما نے بھی مجھے چیلنج کیا تھا۔ لیڈی مکلانا سے اسے گھورتے ہوئے کہا، جانتی ہو میں نے اس کا کیا کیا؟ اس کی آتما کو میں نے ہمیشہ کے لیے منجمد کر دیا ہے، اور اب خود میں بھی اسے واپس نہیں بلا سکتی۔ اور تم نے پروفیسر ابرار کو مار کر اچھا نہیں کیا کالکا دیوی، میں نے بے حد سنجیدگی سے کہا۔ شہباز خان، وہ اپنی غلیظ زبان ہونٹوں پر لپ لپاتے ہوئے بولی، میں نے تجھ سے کہا تھا کہ اگر وہ فارمولا میرے ہاتھ نہ لگا تو پھر کسی اور کے ہاتھ بھی نہیں لگے گا، اور سب کچھ تباہ ہو جائے گا، سب جل کر راکھ ہو جائے گا۔ اور تمہیں ایک دکھ کی بات اور سنانی ہے، میں نے زہر خان سے جواب دیا۔ تم نے جس کو جلد بازی میں پروفیسر سمجھ لیا تھا وہ اس کا ڈپلیکیٹ تھا، اور پروفیسر ابرار زندہ ہے۔ نہیں، کالکا چونکی، اور پھر ایک لمحے کی خاموشی کے بعد بولی، یہ ناممکن ہے، اور یہ ممکن ہے یو ڈرٹی۔ لیڈی مکلانس نے پہلی بار نفرت کا اظہار کیا۔ بالکل اسی طرح ممکن ہے جس طرح تم اس وقت میرے رحم و کرم پر ہو، اور اس وقت تک رہو گی جب تک یہ دنیا باقی ہے۔ تم اور کالکا کو قید رکھو گی؟ کالکا نے بڑی خود اعتمادی سے کہہ لگایا، 3 چندرما اور گزرنے دو، اس کے بعد میری آتما ٹھیک اس وقت تمہاری قید سے آزاد ہو جائے گی جب ہولی جلائی جائے گی، اور اس روز تم بے بس ہوگی۔ ہو سکتا ہے کہ میں اس سے پہلے تمہیں بھی منجمد کر دوں۔ لیڈی مکلانس کچھ سوچ کر بولی، تم؟ کالکا نے عارفہ سے کہا، کچھ مہینے اور رنگ رلیاں منا لو، اس کے بعد شہباز تمہارے بجائے میرے پہلو میں ہوگا، اور یہ میری تکیہ ہے جو اوش پوری ہوگی۔ اور میں کیا سمجھوں، تم اپنی ذہنی توازن کھو بیٹھی ہو، میں نے حقارت سے کہا۔ جس طرح دن اور رات بدلتے رہتے ہیں اسی طرح منش کی اپنی چھایا بھی گھٹتی بڑھتی رہتی ہے۔ آج تم بول رہے ہو، کل میں بولوں گی۔ آج کیا ہوا؟ میں نے اس کا مذاق اڑایا کہ آج تمہارے دیوتا تمہاری کوئی مدد نہیں کر سکتے۔ سمے آنے دو، پھر بتاؤں گی کہ کالکا کس شکتی کا نام ہے، وہ ہونٹ کاٹتے ہوئے بولی، اور اچانک شیشے کے بکس میں دوبارہ گھپ اندھیرا ہو گیا، اور میں نے لیڈی مکلانس کی طرف وضاحت طلب نظروں سے دیکھا۔ روشنی زیادہ دیر تک قائم رہے تو ان مردہ کھوپڑیوں کو بھی توانائی ملتی رہتی ہے، اس لیے میں نے لائٹ بند کر دی۔ کیا کالکا نے ٹھیک کہا ہے کہ وہ 3 چاندوں کے بعد آپ کی قید سے آزاد ہو جائے گی؟ ابھی میں پورے یقین سے نہیں کہہ سکتی۔ اس کے علاوہ مجھے ایک مخصوص دن اپنے میجک بال سے آنے والے حالات کے بارے میں معلوم کرنا ہوگا، لیکن میری ایک پیش گوئی یاد رکھنا، اب کالکا کی خباستیں تم دونوں کا کچھ نہیں بگاڑ سکتی۔ میں تمہارے سروں پر ایک بار پھر وہی سفید بادل کے ٹکڑوں کو منڈلاندہ دیکھ رہی ہوں، جس کا راز لاکھ جتن کے باوجود میری سمجھ میں نہیں آ سکا، اور لیڈی مکلانس کی وہ پیش گوئی سچ ثابت ہوئی۔ دوسرے دن جب میں سو کر اٹھا تو بستر ہمارے سرہانے ایک کی بجائے 2 سنلی انگوٹھیاں موجود تھیں، اور میرے دل کی دھڑکن یک لخت تیز ہو گئی۔ میں نے اوپر کی جانب سر اٹھا کر اس رب کریم کا شکر ادا کیا جس نے پھر مجھے سیدھے راستے پر چلنے کی توفیق عطا کر دی، اور میں نے ایک انگوٹھی خود پہنی، دوسری عارفہ کو پہنا دی، اور تاکید کر دی کہ وہ اس انگوٹھی کے بارے میں کبھی کسی سے کوئی ذکر نہیں کرے گی۔ اور عارفہ کچھ جواب دینا چاہتی تھی کہ سندل اور لوبان کی خوشبو کا مسحور کن جھونکا ہمارے گرد چکرانے لگا، اور ہم دونوں ہی اس کی کیفیت میں ڈوبتے جا رہے تھے۔ یہ ایک کیف و مستی کا عالم تھا جس نے ہمیں اپنی لپیٹ میں لے رکھا تھا۔ سندل اور لوبان کی وہ خوشگوار خوشبو ہمیں ایک نئی زندگی گزارنے کی تلقین کر رہی تھی، اور اس صراط مستقیم کی روشن راہوں کی نشاندہی کر رہی تھی جس پر چل کر انسان کندن بن جاتا ہے، جہاں ایمان کی مشعلیں روشن ہوتی ہیں اور کفر کے دیے اس کے سامنے ٹمٹماتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ خوشبو کا معطر جھونکا ہمیں ایک نئی روشن دنیا کی سیر کرا رہا تھا، اس دنیا کی سیر جو کبھی فنا نہیں ہوتی، اور وہی ہر انسان کی منظر ہے، لیکن وہاں تک پہنچنے کے لیے انسان کو کئی امتحانوں سے گزرنا پڑتا ہے، خاردار راہوں پر آبلا پا چلنا پڑتا ہے، اور پھر وہ ہمیشہ کے لیے امر ہو جاتا ہے۔ اللہ حافظ میرے دوستو، اللہ حافظ۔